بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم رحمة وأولئك هم المهتدون وقال الله تبارك وتعالى ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا وقال الله تبارك وتعالى الف لام ميم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين وقال الله تبارك وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون صدق الله العظيم برادران اسلام اور خواتین اسلام جس موضوع پر آج بات کرنے کا مشورہ ہوا ہے اس میں میں نے اشتہار میں بھی دیکھا اس وقت امت مسلمہ پر جو حالات ہیں ان حالات میں ہمارے لیے کیا رہنمائی قرآن اور حدیث سے ملتی ہے یہ اس کا موضوع ہے. اس ضمن میں چار آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں چار جگہوں سے, اور وہ چاروں آیتیں ہمارے اس مضمون پر روشنی ڈالتی ہیں, اسے ہمیں بڑی رہبری رہنمائی ملتی ہے. ہر زمانے میں بھی مسلمان حالات میں رہے ہیں, حالات سے گزرتے ہیں اور حالات سے گزارے جاتے ہیں. اس سے پہلے بھی ایسا ہوا اور ہوتا رہا ہے. مسلمان کے ساتھ یہ چیز لگی ہوئی ہے. ہمارے زمانے میں مزید اسباب جمع ہو گئے. پہلے جن وجوہات کی وجہ سے چیز ہوا کرتی تھی, ہمارے دور میں اور بہت سے اسباب اس کے ساتھ جمع ہو گئے تو حالات اور بڑھ گئے. اس وقت پوری دنیا کا مسلمان حالات میں ہے, اور جہاں کا نہیں ہے وہاں کا بھی حالات میں ہے, اس کو ادراک نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں صاحب چائنا کے مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے, فلسطین میں ویسا ہو رہا ہے, وہ سیریا میں ویسا ہو رہا ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ کچھ نہیں ہو رہا. ایسا نہیں ہے, پوری دنیا کا مسلمان حالات میں ہے. رہبری سب جگہ کی ہے. قرآن پاک میں اور احادیث مبارکہ میں ہم سب کو رہبری اس سے ملتی ہے. ہر کوئی حالات میں ہوتا ہے. امت مسلمہ کے اجتماعی حالات ہیں اور ہر فرد امت کے انفرادی حالات ہیں. ہر فیملی کے اپنے حالات ہیں, ہر آدمی کے اپنے حالات ہیں.
हालात जो है वो इस दुनिया में मुसलमान के साथ में लगे हुए हैं, इसलिए वो होगा। और हालात मखलूक हैं अल्लाह ताला के, जैसे हम मखलूक हैं हालात भी मखलूक हैं, चाहे वो पर्सनल तौर पर पेश आए इंडिविजुअल हर आदमी के अपने, और चाहे वो इज्तमाही तौर पर पेश आए, अल्लाह की मखलूक है। और जो चीज़ मखलूक होती है उसका खालिक एक ही होता है, खालिक बहुत से नहीं होते दुनिया में, खालिक एक ही है। वो कौन है वो भी हमें पता ही है। इस मौजू के ऊपर गौर करने की बहुत सी चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ जो है वो ये है कि हालात का ताल्लुक किससे है, हालात का ताल्लुक एक बात ये जानना है कि किससे है, दूसरे ये जानना है कि क्यों है, हालात क्यों आते हैं, और तीसरे ये जानना होता है कि इसका हल क्या है। हालात का ताल्लुक किसी बैरूनी चीज से नहीं है, इंसान के मुसलमान के अमल से है और किसी चीज से नहीं। हालात का ताल्लुक इंसान के भी नहीं, मुसलमान के, मुसलमान के अमल से है। पूरी दुनिया में जो हो रहा है उसमें मुसलमान का अमल ही उसका सबब है। लगता हमें यह है कि दूसरे असबाब हैं उसके, हालांकि वैसा नहीं है। ममालिक के अंदर जो बातें पेश आ रही हैं, हमें लगता है कि इनका ताल्लुक उस मुल्क वालों के तासुब से है, उनकी दुश्मनी से है, इस्लाम दुश्मनी से, मुस्लिम दुश्मनी से उनके ताल्लुक है, से नहीं है उसका हकीकी ताल्लुक नहीं है उसका। हालात का ताल्लुक हुक्काम से नहीं है, हालात का ताल्लुक हुक्काम से नहीं है, चाहे मुस्लिम ममालिक के हुक्काम हो या गैर मुस्लिम ममालिक के हुक्काम हो, हालात का ताल्लुक अहकाम से है। और ये हदीस शरीफ में है, अमालुकुम उम्मालुकुम, तुम्हारे आमिल तुम्हारे अमल वो तुम्हारा हाकिम है, तुम्हारे अमल से तुम्हारे हाकिम को मुंतखब किया जाता है। जालिम हाकिम है, उसको जो चुना गया, उसको जो मुसल्लत किया गया, वो मुसलमान के अमल की वजह से चुना गया, हदीस शरीफ में है और कई जगहों पे है। हालात का ताल्लुक अहकाम से है, हुक्काम से नहीं। इसका यह मतलब नहीं होता कि हुक्काम जिम्मेदार नहीं है, जो बीच में होगा जिस हैसियत से होगा उस हैसियत से वो जिम्मेदार होगा, लेकिन हमको तो उसका मेन सबब दरियाफ्त करना है, जो कुरान में बयान किया गया, जो हदीस में बयान किया गया। मैंने जो चार आयतें पढ़ी हैं उसमें से एक आयत में ये मजमून बहुत साफ है, हत्ता कि कुरान पाक की आयत तो ये बता रही है कि मौसमों का खराब होना, कहत सालियों का आना, जलजलों का आना, सैलाबों का आना, तूफानों का आना, बीमारियों का आना, इसका सबब भी इंसानों का अमल है, खाली जालिम हाकिमों का मुसल्लत हो जाना ही नहीं है। ज़ाहर अल फसाद फिल बर्र वल बहर बिमा कसबत अईदिन नास, बर्र व बहर में फसाद जो बरपा है वह लोगों के अमल की वजह से है। कुरान अब हम कुछ कह नहीं सकते ना, इस पे क्या दो राय देंगे, जब अल्लाह फरमा रहे तो अपन क्या कर सकते हैं, तो ऐसा क्या लिंक है? कुछ मुश्किल नहीं है उसको निकालना, थोड़ा सा अल्लाह तबारक व तआला फहम आता फरमाए कुरान हदीस की तो लिंक लग जाता है कि ऐसा क्या जोड़ है इसका। इसका असल सबब जो है
वो अमल है, बीमारियों का सबब अमल है, माशी मसाइल का सबब अमल है, जॉब मिलने जॉब लेस होने का सबब अमल है, उसने मुझे मेरे साथ दुश्मनी की इस वजह से मैं जॉब लेस हो गया। वो सारे ऑफिस के अंदर ऐसे भर गए हैं काफिर बेईमान किस्म के, वो सारे दुश्मनी पकड़े हुए हैं और उनकी वजह से मैं निकल गया, उन्होंने फायर करा दिया। वो हमारा ससुराल ऐसा है उसकी वजह से सारी मुसीबत घर में मिले, उसका मायका वैसा है इसका ससुराल वैसा है, पंचा तो दो तरफ है क्योंकि अमल दोनों तरफ के खराब है, दिखेगी तो पंचायत तो नजर आएगी। फिर बीमारियों के हों, ताल्लुकात खराब होने के हों, बेइज्जतियों के हों, हसद की वजह से हों, जाप के मामले के हों, मुकदमाबाजियों के हों, हुकूमतों के हों, इनका सबब जो है वो इंसान का अमल है। मुसलमान का, इंसान का भी, इंसान में भी खास है, मुसलमान का अमल है। मुसलमान असल कायनात है, पूरी कायनात की असल ये मशीन ये है, पूरी कायनात की मशीन ये है। मशीन जब खराब होगी असरात तो पड़ते हैं उसके, जब ये मशीन अच्छी होती है उसके असरात भी पड़ते हैं और पड़ते रहे, जब ये मशीन खराब होती है तो उसके असरात भी पड़ते हैं। इसीलिए मुसलमान के, मुसलमान का सही हो जाना ये खुद मुसलमान के लिए पूरी कायनात को मुसख़र कर देता है, पूरी कायनात उसके लिए मुसख़र हो जाती है, तस्खीर कायनात, क्योंकि अल्लाह ने किया हुआ है मुसख़र। वसख़र लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, जो कुछ आसमानों में है जो कुछ ज़मीनों में है वो तुम्हारे ताबे है, मुसख़र है तुम्हारे लिए। मा फिस समावात, जो आसमानों में है वो तुम्हारे ताबे है, इसलिए फरिश्ते हमारे ताबे हैं, उनको सजदा इसीलिए कराया गया ये दिखाने के लिए कि तुम मस्जिद मलाइका हो, फरिश्ते मस्जिद आदम नहीं है। इंसान को नहीं कहा गया कि ताजीमन उनका सजदा करो, उनको कहा गया कि ताजीमन इसका सजदा करो, और सबसे कराया गया फसजद अल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमाउन, कुल्लुहुम भी ताकीद और अजमाउन भी ताकीद। सब फरिश्तों को झुका दिया गया, और फरिश्ता मखलूक ताकतों में सबसे बड़ी ताकत है, सबको पता है, और चांद सूरज सितारे ये भी सब, ये सितारों की गर्दिश हमारे ऊपर है, हमारी गर्दिश सितारों पर पड़ती है, सितारे गर्दिश में है। भाई सितारे गर्दिश में नहीं, तू गर्दिश में आया तो सितारे गर्दिश में आ गए, क्योंकि कुरान पाक तो ये कह रहा है कि जो आसमानों में है ना वो तुम्हारे मुसख़र है, और जो जमीन में है वो भी तुम्हारे मुसख़र है, और जमीन में हवा भी है, जमीन में पानी भी है, जमीन में आग भी है, जमीन में जमीन भी है, दरिया पहाड़ हैं, नबातात हैं, जमादात हैं, हैवानात हैं, दरिंदे हैं, चरिंदे हैं, परिंदे हैं, मुसख़र हुए। हजरत साहबा की तारीख क्या है, यही है, इसी बात की नुमाइंदगी और इसी बात की तर्जुमानी है कि कैसे मुसख़र थे, हवा पे हुक्म चला रहे, हवाओं से बातें करते हैं, हवाओं पे हुक्म चलाते हैं, पानी से बातें करते हैं, पानी पे हुक्म चलाते हैं, जमीन पे बातें करते हैं, जमीन से पे हुक्म चलाते हैं, आग से बातें करते हैं, आग से आग पे हुक्म चलाते हैं। सहाबा किराम का तो ऐसे ही मामला था, मदीने में आग निकल गई और इतनी बड़ी आग के मदीने से दूर तक उसके शोले नजर आ रहे थे, आसमान से बातें करती हुई आग पहाड़ों में से निकली, पूरे मदीने को घेर रही थी, इतनी बड़ी के फैलते फैलते पूरा शहर घेर रही थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पता चला, मस्जिद में आ गए। साहबा को किसी भी चीज का पता चलता तो पहले मस्जिद में आ जाते थे। एक खास बात ये लिखी है उलमा ने, ये बयान करते हैं कि हाजात का ताल्लुक काजी उल हाजात से है,
حاجات کا تعلق کس سے؟ قاضی الحاجات سے. تو حاجات میں سب سے پہلے قاضی الحاجات کے دربار پہ آ کے رکھ دینا چاہیے مسئلہ. یہ ہے اصل چیز. حاجت پیش آ گئی, قاضی الحاجات کے پاس جاؤ, اس کے پاس رکھو پہلے. نہیں وہ تو یہاں سے بھی سنتا ہے تو اپنی دکان میں سے مت سنو, اپنے گھر میں سے مت سنو, کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آ کے سناتے تھے. حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اللہ پاک کہاں, سب جگہ ہی سنتے تھے, اور وہ تو سب جگہ ہی سننے والے ہیں. آپ گھر میں آئے, تشریف لائے, پوچھا کچھ ہے کھانے کو, فرمایا کچھ نہیں ہے. فوراً آپ مسجد گئے, آپ نے دو رکعت نماز پڑھی, یا اللہ کھانے کا انتظام فرمائیے. پھر گئے, آیا کچھ, کچھ کھانے کا نظم ہوا, کہنے گئے حضور نہیں ہوا. پھر مسجد چلے گئے, پھر نماز پڑھی, پھر تھوڑی دیر کے بعد واپس ہوئے, فرمایا آیا کچھ, فرمایا نہیں آیا. پھر مسجد چلے گئے, یہ واقعہ بتا رہا. پھر آخر چوتھی مرتبہ میں آ گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا مشکل تھا, بلکہ آپ تو ڈائریکٹ جنت سے منگوا لے سکتے تھے, کیونکہ آپ کھاتے بھی رہے ہیں ایسا کھانا, سب کو پتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوم وصال رکھتے تھے نا, سوم وصال کا مطلب کنٹینیو روزے رکھنا. تو صحابہ کرام بھی سوم وصال رکھنا چاہ رہے تھے. ایک سوم داؤدی ہوتا ہے, ایک سوم وصال ہوتا ہے. سوم داؤدی جس میں ایک دن ناغہ کیا جاتا ہے, سوم وصال جس میں ایک دن بھی ناغہ نہیں ہوتا, چاہے اس میں افطار سحر کی نوبت آئی ہو چاہے نہ آئی ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سحری کی نوبت نہیں آتی تھی, پھر بھی سوم وصال رکھ لیتے تھے. تو صحابہ کرام بھی سوم وصال رکھنا چاہے, فرمایا نہیں, تم میری نقل مت کرنا, میں کھا لیتا ہوں, میرا رب مجھے کھلا دیتا ہے. تو کیسے کھلاتا ہے بھائی, کوئی تھا نظم اس کا. اس کے باوجود بعض موقع پر ایسے واقعات زیادہ پیش آئے. کیوں؟ امت کو سکھانا ہے کہ بھائی حاجت پیش آئی نا تو قاضی الحاجات کے پہلے دربار میں جاؤں, وہاں جا کے بول کے آؤ. قاضی الحاجات کے دربار میں پہلے مسئلہ رکھ دو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جیسے پتہ چلا کہ آگ لگی ہے, مسجد آ گئے, نماز پڑھی, حضرت تمیم داری جو ہیں وہ تشریف فرماتے ہیں, یا ان کو بلایا, ایک صحابی ہیں اور جدید العہد فی الاسلام ہیں, مطلب نئے نئے مسلمان ہوئے سو تھے, اس لیے کہ 9 ہجری میں مسلمان ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے 1 سال پہلے, اور اسی وجہ سے انہوں نے سب سے پہلے چراغ لگایا ہے مسجد نبوی میں. مسجد نبوی میں چراغ نہیں ہوتا تھا, فجر کی نماز عشاء کی نماز اندھیرے میں ہی پڑھتے تھے, چراغ کا رواج ہی نہیں تھا, مسجد میں چراغ لگانے کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا. تمیم داری نے کہا, وہ آئے دوسری طرف کے ہوں, ہمارے پاس تو روشنی کا انتظام ہوتا ہے, تو سب سے پہلے مسجد نبوی میں چراغ 9 ہجری میں لگا ہے, گھی ڈال کے, گھی کی کٹوری ڈال کے. تو حضرت تمیم داری کو بلایا, کہنے کہ یہ آگ نکلی ہے بھائی, اس کو بھگا کے آؤ. تو جواب دیکھو بڑا عجیب ہے, یا امیر المومنین, یہ تو کوئی بھی کر لے گا, آپ کسی کو بھیج دیجئے, یہ تو کوئی بھی کر لے گا, آپ کسی کو بھیج دیجئے. یہ لکھا ہے سیرت نگاروں نے کہ حضرت تمیم داری کے اس فرمانے کا مطلب یہ تھا کہ وہ اپنے کو شو کرنا نہیں چاہتے تھے کہ خامخواہ میرا تذکرہ ہوگا. کہنے کہ یہ بڑی بات تھوڑی ہے, کوئی بھی کر لے گا, آپ کسی کو لگا دیجئے. کہنے کہ نہیں, میں کہہ رہا ہوں تم جاؤ. تو حضرت تمیم داری چھڑی لے کے آگ کو ایسے ہکا رہے تھے جیسے جانور کو ہکایا جاتا ہے, پورے شہر میں پھیلی ہوئی آگ کو سمیٹا, ایک جگہ کیا جانوروں کو, جیسے ریوڑ کو ایک جگہ کرتے ہیں, پھر اس کو پیچھے ڈھکیلا, ڈھکیلتے جس پہاڑ میں سے نکلی تھی آگ اس پہاڑ کے اندر گئے, اور اس پہاڑ میں اس کو ڈھکیلنے کے بعد خود بھی اس کے ساتھ بہت دور تک اندر گئے تاکہ پھر واپس نہ آ جائے. آگے تمہار کو اطلاع دے دی کہ حضرت کر دیا کام, آج تو سوچا بھی نہیں جا سکتا, اب تو یہ کہانی لگے گی, ایسی داستان جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے ایسی لگے گی. حالانکہ اس کی سند موجود ہے, اس کا ثبوت موجود ہے, اس کے گواہ موجود ہیں, یہ سب کے سامنے ہوئی سو چیزیں, کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہوتی, یہ تاریخ کا معتبر حصہ ہے. آپ کو ایسا پا
पानी को चिट्ठी लिखी जा रही, दुश्मन को चिट्ठी लिखना तो बहुत दूर की बात है, पानी को चिट्ठी लिख दी। साहब हर साल एक लड़की को जो है ना दरियाए दजला के अंदर डालना पड़ता था नौजवान लड़की को, फिर वो पानी आता था। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने चिट्ठी लिख दी कि ये पानी को दे देना। ये पानी को कैसा देना, डाल दो पानी में, वो खुद ही पड़ लेगी। हकीकत है, यानी फर्जी दास्तान नहीं होती है, अजीब बात यही तो है। उसमें क्या लिखा था, उसमें ये लिखा था कि अगर तू अपनी अपनी मर्जी से चलती है तो एक कतरा बहा के दिखा, और अगर अल्लाह के हुक्म से चलती है तो फिर अपनी ये आदत बदल। हर साल एक बच्ची खा रही, खामो खाम नौजवान बच्ची को भीड़ चढ़ाना पड़ता था, लेकिन अगर तू अल्लाह के हुक्म से चलती है तो फिर अपनी आदत बदल ली। जिस दिन ये चिट्ठी डाली गई है पानी में, उस दिन 70 हाथ पानी ऊपर आया था दजला के, 70 हाथ पानी, पानी से बात हो रही, या सारिया इलाल जबल हवा से बात हो रही। जलजला आ गया, पहाड़ के ऊपर है, जोर से पैर मारा, कहने के खामोश हो जा, पता नहीं कौन खड़ा हुआ है तेरे ऊपर। जमीन कब्जे में, पानी कब्जे में, हवा कब्जे में, आग कब्जे में, दरिंदे कब्जे में, अय्युहल हशरात वस्सिबा, मशहूर खुतबा है। अफ्रीका के जंगल में जब सहाबा किराम की जमात पहुंची, आज तक मशहूर हैं, तो बताओ उस वक्त का क्या हाल था होगा। वहां उनको पड़ाव डालना था सहाबा, तो मशवरा हुआ क्या करना है, तो मैं अभी बोल के आता हूं सबको। एक साहबी ने कहा मैं भी सबको बोल के आता हूं, किताबों में लिखा हुआ है तारीख की, सीरत की। जंगल के किनारे खड़े हुए और फरमाया कि अय्युहल हशरात वस्सिबा इन्ना नाज़िलून, नहनु उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं और हम अल्लाह के रास्ते में निकले हैं। वह इन्ना नाज़िलून हिना, और हम लोग यहाँ पर क़याम करने का इरादा कर रहे हैं, हमारा इरादा यहाँ क़याम का है। फरहलू अन्ना, तुम सबको कहा जाता है कि जब तक हम यहाँ रहेंगे यहाँ से चले जाओ। फम वजदना हो बाद कतल ना हो, अगर इसके बाद कोई नजर आएगा तो हम उसको मार डालेंगे। ये जंगलों को, जंगल के दरिंदों को आवाज देके बयान कर दिया, खुतबा दे दिया, तकरीर कर दी। एक बयान वो भी होता था, एक बयान अपन लोग करते रहते हैं, काम का ना काज का। जैसे ही ये बयान हुआ उनका, जंगल के दरिंदे एक तरफ से निकल के बाहर चले गए पूरे, उसमें सांप सफोलिए भी हैं, उसमें शेर और दरिंदे भी हैं, उसमें हाथी भी हैं, पूरा का पूरा जो है जंगल खाली कर दिया गया सहाबाए किराम के लिए। इज्तिमाई, एक बुजुर्ग की करामत एक अल्लाह वाले के इज्तिमाई तौर पर ऐसा होता था, 10-10 हजार सहाबा के साथ एक साथ होता था। 10 हजार सहाबाए किराम हैं, अलाउल हजरमी के साथ जो गए, दरिया आ गया सामने, फौज है 10 हजार की, पलट के उन्होंने देखा अपनी कौम के अपनी फौज की तरफ और एक बात पूछी, कहने की एक बात बताओ मुझे, क्या कि तुम में से कोई कबीरा गुनाह करने वाला तो नहीं, कोई कबीरा गुनाह में मुब्तला तो नहीं। 10 हजार सहाबा फौजी फौज में है, उन्होंने फरमाया कि नहीं, हम में से एक भी नहीं है। फरमाया हो गई बात, फरमाया हो गया काम, कोई मसला ही नहीं है, बस या अली या अजीम या हलीम या अलीम पढ़ा और अपना घोड़ा डाल दिया। 10 हजार साहबा ने अपने घोड़े डाल दिए और दरिया के पार, टापे भी घोड़ों के टाप भी नहीं भीगे, और ये नहीं कि दरिया खुश्क था, नहीं, बहता हुआ दरिया था। अजीब मामला थे वो लोगों के। इंसान जो है, मुसलमान जो है, ये मशीन है, कायनात की मशीन है, मशीन सही है, सब हालात सही रहेंगे,
مشین خراب ہو گئی حالات خراب ہو جائیں گے. اور قرآن پاک نے اس بات کو کس انداز میں تعبیر کیا؟ وہ اس انداز میں کیا، ظاہر الفساد فی البر والبحر، ظاہر ہو گیا فساد بر و بحر میں، خشکی میں بھی اور تری میں بھی، سمندر کے اندر جو طوفان ہیں، سمندر کے اندر جو سوامی کیا ہوتے ہو سونامیز جو آتے ہیں اور جناب والے، یہ سب بادلوں کا اٹھنا، سیلابوں کا آ جانا، اور خشکی کے اندر قحط سالیاں ہیں، زلزلے ہیں، گرمی سردی ہے، موسم کے مسائل ہیں، وائرس ہیں، الا بلا ہے، بیکٹیریا ہے، خشکی اور تری میں جو کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے، بیما کسبت ایدی الناس، وہ لوگوں کے عمل کی وجہ سے. لیذیقہم بعض الذی عملوا، اللہ پاک چکھانا چاہتے ہیں تھوڑا سا ان کے عمل کا مزہ. قرآن پاک کہہ رہا ہے کہ یہ اس لیے تاکہ چکھ لیں، دیکھو تم لوگ یہ کما رہے ہیں، انسان یہ کما رہا ہے، کیونکہ اس کو سمجھ میں نہیں آتا، اندازہ نہیں ہوتا کہ میں کیا کما رہا ہوں، میں ٹھیک ہوں، میں کوئی ایسا کوئی خاص گڑبڑ نہیں کما رہا ہوں، میری کمائی صحیح ہے سمجھتا ہوں، نہیں تم یہ کما رہے ہو. لیذیقہم بعض الذی عملوا، بعض الذی ہے تھوڑا سا چکھ لیں، ولعلہم یرجعون، اور تاکہ وہ واپس ہوں. تو اس لیے ایک بہت مرکزی بات ہے، اصولی بات یہ ہے کہ حالات کا تعلق انفرادی ہو یا اجتماعی ہو، یہ ہمارے عملوں سے ہے، حالات کا تعلق ہمارے عملوں سے ہے، مسلمانوں کے عمل سے ہے، غیر مسلم کے عمل سے بھی نہیں ہے، چونکہ غیر مسلم جانوروں کی قسم ہے. اولئک کل انعام بل ہم اضل، یہ لوگ جانوروں کی طرح ہوتے ہیں. والذین کفروا یاکلون کما تاکل الانعام، یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام، یہ لوگ کھاتے بھی ایسے ہی ہیں جیسے جانور کھاتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہوتی، جانور پہ کوئی پابندی نہیں ہوتی، جہاں چاہے منہ مار دیا، ایسے ان کا حساب ہے، یہ جانوروں ہی کی طرح ہوتے ہیں. اس لیے ان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام الگ ہے، ان کو ڈھیل ہے. تو ایک چیز تو یہ ہوگی میرے دوست. اس کے بعد اب دوسری چیز ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے. اس کے بعد جب مشین خراب ہوتی ہے تو ایسا ہوتا ہے، تو یہ بھی قرآن پاک میں بتایا گیا ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے تربیت کے لیے، مسلمان کی حالات کی خرابی تربیت کے لیے ہوتی ہے، اور حالات کی خرابی طہارت کے لیے ہوتی ہے، اور حالات کی خرابی توبہ کرنے کے لیے، اس کا موقع دینے کے لیے ہوتی ہے. ولعلہم یرجعون، توبہ کے لیے ہوتی ہے، پاک صاف کرنے کے لیے ہوتی ہے، کہ جتنے حالات میں آئے گا مسلمان اتنا زیادہ اس کے گناہ دھلیں گے اور وہ پاک ہو جائے گا، اور تربیت ہوگی، اخلاق سدھر جائیں گے، مزاج میں شرافت آ جائے گی، کبر و نخوت ختم ہوگی، غرور ختم ہوگا. اسی لیے حالات کو صحابہ کرام پسند کرتے تھے. ہم جیسے حالات سے گھبراتے ہیں، صحابہ کرام حالات کو پسند کرتے تھے. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ مجھے جو ہے فاقہ پسند ہے اور بیماری پسند ہے. مجھے فاقہ پسند ہے کہ کھانا پینا نہ ملے، وہ مجھے بہت پسند ہے، الگ ہی پسند تھی ان لوگوں کی. اور کہیں گے بیماری بہت پسند ہے، اور تیسری چیز مجھے موت پسند ہے. کہیں گے موت کیوں پسند ہے آپ کو؟ کہیں گے اس کے بغیر تو اللہ سے مل ہی نہیں سکتے. الموت یوصل الحبیب الی الحبیب، الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب، کہیں گے وہی تو بریج ہے، وہی تو پل ہے، اس کو پار کر کے جائیں گے تو ہی ہیں وہاں پہ ملاقات. کہیں گے مجھے موت پسند ہے، میں چاہتا ہوں کہ موت آ جائے، زندہ رہنے کا شوق ہی نہیں تھا. اور کہا کہ مجھے فاقہ پسند ہے، تنگ دستی پسند ہے. کہ فاقہ اور تنگ دستی یہ غرور کو ختم کر دیتا ہے،
आदमी का टेंडवा दब जाता है ना, सीधा हो जाता है। कहने के उससे मेरी तरबियत होगी, तकब्बुर मेरा निकल जाएगा, चला जाएगा, या उससे बचत हो जाएगी। यानी अगर नहीं है तो चांस होता है आने का। रूहानी जो बीमारियां होती हैं वो बाद में भी पैदा होती हैं, जैसे जिस्मानी बीमारियां बाद में भी पैदा होती हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आदमी पहले से बीमार है, बाज मरतबा अच्छा खासा तंदुरुस्त आदमी है, रूहानी एतबार से भी बीमारी आ गई। जैसे जिस्मानी बीमारियां आरिज होती हैं, रूहानी बीमारियां भी आरिज होती हैं। तकब्बुर नहीं था, तकब्बुर आ गया। वजूब नहीं था, वजूब आ गया। बुजदिली नहीं थी, बुजदिली आ गई। कंजूसी नहीं थी, कंजूसी आ गई। हिर्स नहीं थी, हिर्स आ गई। हुब्बे जाह नहीं थी, हुब्बे जाह आ गई। हुब्बे माल नहीं था, हुब्बे माल आ गया। ये बीमारियां हैं, ये रूहानी बीमारियां हैं। कहने लगे मुझे फाका इसलिए पसंद है कि इससे गुरूर ख़त्म होता है। और फरमाया बीमारी इसलिए पसंद है कि उससे मेरे गुनाह माफ़ होते हैं। लाबासा तहरुन है। बीमार की दुआ क्या है? अगर किसी बीमार की मदद कुर्सी के लिए जाओ तो जाके क्या करना है, क्या दुआ पढ़ना है? कहने लगे कुछ परेशानी की बात नहीं है, तू पाक साफ हो गया। कि तो किससे पाक हुआ? ये थोड़ी है कि बुखार आके जो पसीना आया था उसे तेरा मैल निकल गया। पाक हुआ गुनाह से, पाक हुआ बीमारी में आदमी गुनाह से पाक हो जाता है, सारे गुनाह धुल जाते हैं। जिस्म की ज़कात निकल गई, जैसे माल की ज़कात निकलते माल पाक हो जाता है, ऐसे बीमारी से जिस्म की ज़कात निकल जाती है, जिस्म पाक हो जाता है। तो हालात जो है वो तरबियत के लिए, चाहे इज्तमाही तौर पर हालात आए उम्मत पर, चाहे इंफरादी तौर पर हालात आए हम में से हर एक पर, और हम में से हर कोई हालात में है। ये नहीं है कि अमरीका में है तो हालात में नहीं है। ऐसा है क्या कि जो अमरीका आ जाता है वो हालात में नहीं रहता? बाहर तो ऐसे ही समझा जाता है ना, अपने अपने मुल्कों में यही है कि बस किसी तरीके पे वीज़ा लग जाए तो बस बेड़ा पार है मेरा। वीज़ा लग जाए, ऐसा हवा चढ़ गया है वीज़ा का, ऐसा हवा चढ़ गया है ग्रीन कार्ड का, ऐसा हवा चढ़ गया है सिटीजनशिप का, कि आदमी समझता है कि अगर ये हो गया ना तो बेड़ा मेरा पार है, हालात कुछ नहीं रहेंगे। और हमें सबको पता है, एक बुढ़ी जो है वो 85 ईयर्स की थी, दवाखाने में थी और बहुत हालत ख़राब हो गई थी। तो ख़ानदान वालों ने पूछा कि पूछने इससे कि तेरी ख्वाहिश क्या है, तो उससे पूछे कि भाई तेरी ख्वाहिश क्या है? अब ये नहीं बोल रहे थे कि तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है, अच्छा नहीं दिखेगा उसको बोल के, मतलब तो यही था बात का, तेरी ख्वाहिश क्या है? तो कहने लगी कि वो मेरे ग्रीन कार्ड का प्रोसेस चल रहा है, वो हो जाए, जाने की नौबत आ गई, दूसरी तरफ का वीज़ा भी लग गया है। लेकिन मेरे ग्रीन कार्ड का प्रोसेस चल रहा है, वो हो जाए, मैं करना क्या है तुझे? तो हम ये समझते हैं कि क्या यहाँ पे हालात नहीं है, यहाँ पे तो हालात दूसरी जगह से भी ज़्यादा है। सदमे हैं, परेशानियाँ हैं, टेंशन है, स्ट्रेस है, उलझने हैं, ताल्लुकात की खराबियाँ हैं, दुश्मनियाँ हैं, घर घर में दुश्मनी है, सर फुटव्वल है, मियाँ बीवी में इत्तेफाक नहीं है, माँ बाप और औलाद में इत्तेफाक नहीं है, भाई भाई में इत्तेफाक नहीं है, जॉबों में मसाइल हैं, जॉब करो तो मसाइल हैं, जॉब ना करो तो मसाइल हैं, जिंदगी का अल्टरनेट नहीं है। ज़रूरियात ज़िंदगी का अल्टरनेट होना तो ज़िंदगी बहुत आसान होती है, जब ज़िंदगी का अल्टरनेट ना हो तो ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो जाती है। दो चीज़ें अगर ना हो तो ज़िंदगी का असल वबाल क्या है वो बताता हूँ मैं आपको। एक ये है कि आपके पास गुंजाइश कम है तो मुतबादिल होना आपके पास, उसका मतलब ये है कि अगर आप गैस के मुतहम्मिल नहीं हैं चूल्हा सुलगाने के लिए तो आपको लकड़ियाँ मुयसर होना चाहिए, वो नहीं है तो आपको कोयले मुयसर होना चाहिए, वो नहीं है तो आपको वो जो तेल होता है ना गैस का तेल, क्या बोलते हैं उसको, गैस नेट, वो मुयसर होना चाहिए आपको। अगर आपके पास अल्टरनेट है ना जिंदगी आसान होती है। बड़ा घर नहीं है छोटा घर मुयसर होना चाहिए, छोटा नहीं है झोपड़ी मुयसर होना चाहिए, गाड़ी से नहीं जा सकते आप पैदल जा सकना चाहिए आपको काम करने के वास्ते,
गाड़ी आपके पास में नहीं है, पैदल चले जाओ। साइकिल आपके पास मुयसर होना चाहिए आपको, साइकिल से भी नहीं ऑटो रिक्शा होना चाहिए, वो भी नहीं है तो पैदल निकल जाओ आप। जिंदगी का जितना अल्टरनेट होगा उतनी जिंदगी आसान होगी। अपने पास पैसे ज्यादा, सहूलतें ज्यादा हैं, लेकिन इंडिया पाकिस्तान में पैसे कम होने के बावजूद जिंदगी आरामदेह है। उसका सीक्रेट ये है, वहां पे टेंशन नहीं है, वैसी बात नहीं है, वहां के प्रॉब्लम्स बहुत लिमिटेड हैं। वहां पे जो है ना लोड शेडिंग होती रहती है, लाइट नहीं रहती पूरी, रही तो क्या, चली गई तो क्या, आदत हो जाती है बंदे को, आदि हो जाता है ना, अपन बर्दाश्त कर सकते हैं नहीं कर सकते, उनको आदत है, दस दस घंटे लाइट नहीं आती एक एक दिन में, फिर भी काम चल ही रहा है। मुल्क इलाकों के एतबार से फ़र्क है, मुल्कों के एतबार से भी फ़र्क है। हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता, लेकिन जाहिर है कि बहुत सी जगहों पर होता भी है, आदत हो गई। पहले तो वो भी नहीं था, कहाँ था पहले, हमारे बचपन में हम जिस घर में रहते थे, हमारा जो बिल्कुल बचपन है, जहाँ पैदा हुए वहाँ पे कहाँ लाइट थी, लाल खंडील पे ही जिंदगी थी हमारी, लालटेन नहीं होती थी, लाइट ही नहीं थी, जब लाइट नहीं थी तो फैन कहाँ से था, एसी कहाँ से था, एसी को तो हम सोच जानते भी नहीं थे, हम एसी भी कोई चीज़ होती हमारे अपने बचपन में, जिन्हें देखा ही नहीं था, गाँव में किसके पास होती है। जब जिंदगी का अल्टरनेट होता है तो जिंदगी आसान होती है, वो अल्टरनेट नहीं है इसलिए आसान है। दूसरी बात एक और है, अगर जिंदगी में खादिम नहीं है जिंदगी मुसीबत हो जाती है। यहां पे कहां खादिम है, जिंदगी में खादिम होना ये जिंदगी की राहत का सीक्रेट है। इसी वजह से औरत को अगर गुंजाइश हो तो खादिम देना उसका हक है, ये लिखा है किताबों में। वहां जाके पंचायत मत करो घर को, या हमारी बहनें अगर सुन रही है तो वो पंचायत ना करें, मगर उसके हुकूक में से, आप देख लो किताबों में, औरत को खादिम देना औरत के हुकूक में से है। क्योंकि अगर खादिम नहीं है तो उसकी तो जिंदगी जहन्नम बन गई, बोलते हो फुकहा कहते हैं। यहां पे जितनी अपनी कमाई है उतनी खादिम की कमाई हो जाएगी, तो कहां से देंगे, तो उसको देके अपन बैठ जाएंगे, हम खादिम हो जाते भाई, तो 15 दिन तू खादिम, 15 दिन मैं खादिम। उसका नतीजा क्या निकला कि जिंदगी का बर्डन अपने ही सर पे आ गया इंतजाम का, तो आप कहां से आराम उठा सकते हैं। अच्छा, न सिर्फ ये कि आप आराम नहीं उठा सकते, काम डबल होता है यहां पे, कि मेरी कमाई बस नहीं हो रही, तू भी कर। जब तू भी कर तो जब वो भी कमा रही है आप भी कमा रहे हैं, तो फिर घर के काम में अकेली वो कैसे करेगी, लिहाजा आप भी करेंगे वो भी करेंगे, लिहाजा ना घर में सुकून ना ऑफिस में सुकून, क्या है ये, मजेदार जिंदगी बोलते हैं इसको, जिंदगी का राहत खत्म हो जाती। अगर मैं इधर से एक दूसरे एग्जिट में आ गया तो हालात जो है ना वो है, हम अमेरिका में हो तो भी हैं, स्टेटस अपना सही है तो भी है, स्टेटस नहीं है तो भी है, औलाद है तो भी है, औलाद नहीं है तो भी है, शादीशुदा है तब भी है, शादीशुदा नहीं है तब भी है, सब हालात हालात से तो सब दो चार हैं। मैं हम में से हर कोई आदमी कितने हालात में आप अंदाजा कर सकते हैं। तो हालात क्यों हैं, हमारी तरबियत के लिए, हालात तरबियत के लिए होते, पूरी दुनिया में हालात तरबियत के लिए हैं, और पूरी दुनिया में हालात और मेरे अपने हालात भी काहे के लिए, तहारत के लिए, तरबियत के लिए और तहारत के लिए और तौबा के लिए। हालात में आदमी को तौबा की तरफ तवज्जो करनी होती है, कुरान कह रहा है वलअल्लहुम यरजिउन, ताकि वो वापस आ जाएं, वह पलट जाएं, जिधर जा रहे हैं हमने उनको ये बताना होता है। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि तुम जिधर जा रहे हो उसका रिजल्ट ये है जो तुम्हें इस वक्त नजर नहीं आ रहा, हम कुछ दिखाने के लिए वो तुमको दिखा दे रहे हैं, और वो भी कुछ का दिखा रहे हैं, पूरे का नहीं दिखा रहे हैं। और ये सिंपल तुम्हें इसलिए बता दिया गया है ताकि तुम तौबा कर लो, अल्लाह पाक की तरफ मुतवज्जे हो जाओ, वलअल्लहुम यरजिउन। तीसरी जो चीज है मेरे भाइयों कि हमें करना क्या चाहिए, ये उम्मत को करना क्या चाहिए, खुद इसके अंदर बता चल गया कि क्या करना चाहिए। जहां तरबियत की जरूरत है वहां तरबियत होनी चाहिए, जहाँ तौबा की जरूरत है वहाँ तौबा होनी चाहिए,
جہاں طہارت کی ضرورت ہے وہاں طہارت ہونی چاہیے. تربیت کیسے ہوگی؟ تربیت میں بیسک جو چیز چاہیے وہ انسانوں میں تقویٰ آنا ہے، مسلمانوں میں تقویٰ آنے کا ہے. خالی صبر کرنا بھی کافی نہیں ہوتا. مسلمان فلسطین میں مسلمان 50 سال سے زیادہ سے صبر کر رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا اور نہ کچھ ہونے کے بھی آثار ہیں. وہ تو مسلمانوں کے پیٹھ پہ عذاب کا کوڑا ہے جو برس رہا ہے. فصب علیہم ربک سوط عذاب، تمہارے پروردگار کا عذاب کا کوڑا ہے. کیوں؟ تقوی نہیں. اور یہ نہیں ہے کہ خالی وہی ذمہ دار ہیں، اس کے ہم سب ذمہ دار ہیں. امت مسلمہ اخوہ، پورے کے پورے بھائی ہیں. المؤمنون کجسا دن واحد، ایک جسم کی طرح سے ہیں. تو اگر ہاتھ پہ مار لگا تو یہ نہیں بول سکتے کہ ہاتھ کو لگا میرے کو نہیں لگا. اگر ان کو تکلیف ہو رہی تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کو ہو رہی تکلیف ہمیں نہیں ہو رہی. مگر آثار بھی نہیں ہے کچھ سمجھنے کے. آپ دیکھ ہی لو کیسے جا رہے ہیں حالات، رخ کیسا ہے حالات. معاف کرنا ذرا، ارے مگر یہ تو گول پھر رہی، اس کو اوپر بٹھا دو تو چکر منے نہیں. ویسا نہیں، چھوڑ دو، بس وہ تھوڑا سا پیر اٹھانا چاہتا تھا. ٹھیک ہے. خالی صبر سے کام نہیں چلتا. اگر صبر بھی، پہلے تو صبر ہم سے ہو نہیں ہو رہا کیونکہ صبر کی حقیقت نہیں پائی جاتی. دوسری اصل چیز یہ ہے کہ تقویٰ چاہیے. انہ من یتقی ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، جو تقویٰ اور صبر اختیار کرے گا تو اللہ پاک اس کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، محسنین کے اجر کو ضائع نہیں فرماتا. بھلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسومین. تقویٰ اور صبر اگر آ گیا تو پھر اللہ پاک مدد کرے گا، فرشتے اتار دے گا. ولو انہم آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض. تقویٰ اگر آ گیا، ایمان اور تقویٰ اگر آ گیا تو آسمان و زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیں گے. امت مسلمہ میں جو حالات میں کرنے کا کام ہے، اپنے گھر میں بھی، اپنی ذات میں بھی اور امت کے اندر بھی، گوئے کہ تقویٰ ہے، دینداری آئے. علاج جو ہے نا، ایجوکیشن نہیں ہے حالات صحیح ہونے کا، پیسہ نہیں ہے. پیسہ بہت ہے امت کے پاس، ایجوکیشن میں بھی بہت آگے ہے یہ امت بحیثیت مجموعی. حکومتیں ہیں ان کے پاس، ممالک ہیں، دول ہیں ان کے پاس، چھوٹے بڑے. مگر ایسی حکومتیں ہیں کیسی ہیں بولنے کی ضرورت نہیں. مسئلہ وہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ دینداری کا ہے. اچھا، ہمارا مسئلہ دینداری کا ہے، غیروں کا مسئلہ دینداری کا نہیں ہے. یہ نزاکت سمجھنا ہے. غیروں کے ساتھ سٹ اپ الگ ہے. غیروں کو جتنے اسباب مل جائیں گے اتنی زندگی کامیاب ہو جائے گی، ہمیں جتنے اسباب ملیں گے ہم اتنے پریشانی میں الجھ جائیں گے اگر بغیر دین کے مل جائیں گے تو. اگر ہمیں بغیر دین کے اسباب زیادہ مل گئے تو ہم پریشانی میں زیادہ پھنس جائیں گے. وہ جتنا زیادہ ان کو اسباب ملیں گے پریشانی میں ان کی دور ہو جائیں گی. ان کے لیے ڈھیل ہے، ہمارے لیے ڈھیل نہیں ہے. ان کو آخرت میں محرومی ہے، کچھ نہیں ملنا ہے، ان کو ڈھیل ہے. ذرہم، چھوڑو. چھوڑو کا مطلب ڈھیل دو. وہ املی لہم امہلہم، چھوڑو ان کو، امہلہم رویدہ، تھوڑا چھوڑو ان کو، ان کے لیے ڈھیل ہے. ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہیہم الامل، کھائیں انجوائے کریں. تمتو کہتے ہیں مزہ لینے کو، کھائیں پئیں اور مزے کریں. اور لمبی لمبی پلاننگ اور منصوبے ان کو غفلت میں ہی پڑے رہنے دیں. وَيُلْهِهِمُ الْعَمَلُ، اِلَامَ نے غافل کرنا. فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، انخری معلوم ہو جائے گا. قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ ہم ایک مصلحت عام کی وجہ سے ان پر بہت زیادہ ڈھیل نہیں دے رہے ہیں.
اگر مسلمانوں کے پریشان ہونے کا اندیشہ نہ ہوتا تو ہم ان کو اس سے زیادہ ڈھیل دیتے جتنی ڈھیل میں اس وقت انسان ان کو دیکھتا ہے۔ فلولا ان یکون الناس امۃ واحدہ لجعلنا لمن یکفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ، اگر یہ بات نہ ہوتی کہ سارے بے ایمان ہو جائیں گے اور سارے اساروں کا ایمان ہل جائے گا، ان کے پیر لرز جائیں گے، ایمان چھوڑنے پہ آمادہ ہو جائیں گے، اگر یہ بات نہ ہوتی تو پھر ہم رحمان کے ساتھ کفر کرنے والوں کے ساتھ یہ کرتے کہ ان کے چھتوں کو چاندی کا بنا دیتے۔ عام ان کے جو روپ ہوتے وہ ایسے نہیں ہوتے جیسے ہمارے ہوتے، چاندیوں کے ہوتے، اور ان کی سیڑھیاں وہ بھی چاندی کی ہوتی، اور ان کے دروازے اور ان کی کھڑکیاں اور ان کی مسیریاں یہ سونے کی ہوتی۔ ولی بیوتہم ابواب و سرورا علیہا یتکئون و زخرفا، ہم تو اتنا زیادہ دے دیتے ہیں ان کو، چونکہ ہمارے پاس اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے دنیا کے کچھ زیادہ، دنیا میں مزے کر لینے کی کچھ اہمیت ہی نہیں ہے، تھوڑے دن کی بات ہے، چند دن کی بات ہوتی ہے، عارضی ٹیمپرری قیام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تو یہ کچھ شمار میں نہیں ہے، ایک دن کا تھوڑا سا حصہ اگر کسی کو مزے میں موقع مل گیا تو کیا ہے، کچھ بھی نہیں، چونکہ اللہ کے پاس ایک دن یہاں کے 1000 سال کے اتنا ہوتا ہے۔ وَإِنَّ يَوْمَ عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، تمہارے پروردگار کے پاس ایک دن تمہارے شمار کے 1000 سال کے برابر ہے، اس میں 100 سال جو ہے نا 1/10 ہوا نا، 1000 کا 1/10 تو 24 گھنٹے کا 1/10 گنتا ہو 2.5 گھنٹے ہوں گے، تو 2.5 گھنٹے اگر کسی کو ایک دن کے حساب سے ٹائم اگر مزہ مل گیا وہ کیا حساب میں کریں گے، مہینوں کا حساب اس میں نہیں بنتا، سالوں کا حساب اس میں نہیں بنتا، دن کا حساب نہیں بن رہا وہاں پہ، دن کا 10واں بھی نہیں بن رہا، چونکہ 100 سال پورا کون مزے کرتا ہے، 100 سال اگر کسی کی عمر ہوئی بھی تو اس میں مزے کا ٹائم کتنا رہتا ہے، کچھ بھی نہیں اللہ کے پاس۔ تو اس لیے فرمائیں ان کے پاس، ان کے ساتھ ہمارا نظام الگ ہے، ہماری نظر اگر غیر اللہ پر گئی جیسے ان کی نظر اسباب پہ ہے نا، ہماری نظر اسباب پہ گئی کہ اسباب اگر ہماری طرف ہمارے پاس ہو جائیں تو ہمارے حالات سدھر جائیں گے، تو ہمیں پکڑ لیا جائے گا، ہماری گردن پکڑ لی جائے گی، ہماری نظر اللہ پر ہے، اس دنیا میں کرنے والی ذات اللہ کی ہے اور کرتے ہیں بندے کے عمل پر، کرنے والی ذات اللہ، اسباب سے کچھ نہیں ہوتا، کائنات میں کچھ نہیں ہے، کائنات میں جو کچھ بھی ہے کائنات سے ان کا اپنا کائنات کا کچھ نہیں، جو کچھ ہے کائنات میں وہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ کا امر ہے، اللہ کی مرضی ہے۔ تو غیروں کے ساتھ قیاس نہیں کر سکتے ہم کہ ان کے حالات ویسے ہیں تو ہمارے بھی ہونا، ان کو ویسے کامیابی مل رہی ہمیں بھی ویسے ملنا، ان کے پاس اگر دولت کی زیادتی ہوتی ہے تو وہ مزے میں ہوتے ہیں تو ہمارے پاس جب دولت کی زیادتی ہو تو ہم بھی مزے میں، جی نہیں ہم نہیں ہو سکتے، ایک صورت میں ہو سکتے ہیں، اتنی زیادہ بے ایمانی اور بے دینی آ جانا کہ ہم بالکل نعوذ باللہ من ذالک، اللہ بچائے، کافروں کے جیسا ہو جائے، پھر ہوتا ہے اور وہ مسلمان گوارا نہیں کر سکتا، انہیں بولتا جنت بھی ہونا میرے کو، انہیں بولتا مغفرت بھی ہونا، حضور کی شفاعت بھی ہونا، جنت بھی ہونا، جو وہ سب ہونا ہے تو پھر یہ حساب برابر نہیں ہوگا، تمہارا نظام الگ، ان کا نظام الگ۔ تو اس لیے کرنے کا جو کام ہے اپنے میری اپنی ذات میں بھی اور دوسروں کے اندر بھی، وہ یہ ہے کہ ان میں دین لانا، مسلمان میں دین لانا، اگر مسلمان میں دین لانا نہیں ہوگا اور دین لانے کی محنت نہیں ہوگی، دین نہیں لایا جائے گا اور دین لانے کی محنت نہیں ہوگی تو اگر مسلمانوں کے ساتھ ان کے نیک لوگ دعا کریں گے تو بھی قبول نہیں ہوگی، دعا کرنے پر دعا بھی قبول نہیں ہوگی، خود دعا کریں گے تب بھی قبول نہیں ہوگی، حالات صحیح نہیں ہیں، خود تو نہیں اگر دوسروں سے دعا کرا دیں گے ایسے لوگوں سے جو متقی پرہیزگار ہوں جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں پھر بھی نہیں قبول ہوگی، حدیث شریف میں، تو ہمیں تو قرآن پاک میں دیکھنا ہے، حدیث مبارکہ میں دیکھنا ہے، کبھی آپ نے غور کیا ہے
کہ 25-25 لاکھ 30-30 لاکھ بندہ حرم میں کھڑے ہو کے رمضان میں کتنے چیخ چیخ کے رو رو کے دعا کر رہا ہوتا ہے, سنتے ہی نہیں. عرفات کے میدان میں 30-35 لاکھ بندہ کھڑے ہو کے دھوپ کے اندر ہاتھ پھیلا کے مانگ رہا ہے, مانگ رہا ہے, مانگ رہا ہے, مانگ رہا ہے, ضابطہ ہی نہیں, سننے کا ضابطہ نہیں ہے. میں کیوں سنوں؟ تم میرے نہیں سنتے, میں تمہاری کیوں سنوں؟ یہ پہچاننے کی چیز ہے اصل, کہ بھئی آخر جتنا زیادہ اچھا الٹ, نہ صرف یہ کہ سنا نہیں جا رہا, ویسا نہیں ہے, الٹا ہے معاملہ, الٹا ہو جاتا ہے. وہ کیا ہے؟ یا اللہ کافروں کے جو ہے نا گھروں کو برباد کر دے, دمیر دیا رہا ہوں. اور کس کے گھر برباد ہو جا رہے ہیں؟ شتت شملہم, ان کی جمعیت کو منتشر کر دے. کون منتشر ہو رہا؟ فرق جمعہم, اوقف فیما بینہم نار الحروب, یا اللہ ان میں آگ, لڑائی کی آگ لگا دے. تو لڑائی کی آگ کہاں لگ رہی؟ اپنے میں لگ رہی, الٹی گنگا بہ رہی. یہ کیوں ہے؟ جو میں بتا رہا ہوں, یعنی اللہ پاک کی طرف سے بتا رہا ہوں, اللہ پاک میں جو بتا رہا ہوں, جو میری جو میرا ضابطہ ہے وہ تمہیں پورا کرنا پڑے گا. امت کو اس پہ لاؤ, پھر دیکھو میری رحمت کیسے متوجہ ہوتی, مدد کا جو ضابطہ ہے. اور ان کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, اللہ پاک کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. مسلمانوں کے ساتھ اللہ کی مدد چاہیے, نصرت چاہیے. نصرت کرنے کے لیے نصرت ہے, ان تنصر اللہ ینصرکم. تمہیں نصرت چاہیے, اللہ کی مدد چاہیے, میری مدد کرو. شرط ہے, شرط و جزا کا تعلق ہے. اگر تمہیں اللہ کی, اگر تم مدد کرو گے اللہ کے دین کی, تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور جب اللہ مدد کرے گا تو تمہارے مقبول لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے, خود تمہاری دعائیں جو ہیں نا وہ نبیوں کی طرح سے قبول کر لوں گا. تمہاری دعائیں نبیوں کی طرح سے قبول کر لوں گا, تمہارے مقبول لوگوں کی دعاؤں کو تو قبول کر ہی لوں گا. لیکن اگر تم محنت نہیں کرو گے دین کی, تو تمہاری بھی قبول نہیں ہوگی, حالات صحیح نہیں ہوں گے, تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی. اور تمہارے مقبول لوگ دعا کریں گے تو بھی نہیں ہوں گی. حدیث شریف میں اصل یہ پکڑنے کا ہے, اصل جو گرفت کی چیز ہے وہ یہ ہے کہ امت کے اندر, امت مسلمہ میں دین آ جائے, تقوی آ جائے. جیسے ہی تقوی اور صبر آ جائے گا, بس اللہ پاک کی مدد نازل ہونا شروع ہو جائے گی. جیسے ہی مدد آئے گی تو کافر کے دل میں رعب آ جائے گا. مدد آئے گی, اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو ضروری اعتبار سے متحد فرما دے گا. مدد آئے گی, اللہ پاک ان کو رشد کا الہام کرے گا کہ ان کو کرنا کیا ہے. علیہم نے رشد آمدی, جو صحیح بات ہے کرنا, موقع کے اعتبار سے کرنا کیا ہے وہ نہیں سوچتا. ورنہ تو لوگوں میں دین لانے کے لیے کرنا کیا ہوتا ہے؟ لوگوں میں دین لانے کے لیے دین کے عمل کو لوگوں میں لے کے پھرنا ہوتا ہے, اور ان لوگوں کو اس ماحول سے نکال کے ان کو دینی ماحول میں لانا ہوتا ہے. یہی حل ہے اس کا, کہ مسلمانوں کی جماعت سفر کرے, جس کو نفر کہتے ہیں, اور وہ لوگوں میں پھرے, اور اتنے لوگوں میں پھرے کہ پورے امت مسلمہ, پوری دنیا بھر کے امت مسلمہ میں پھرے. اور خالی پھرے نہیں, ان کو اس ماحول سے نکالے, مسجد والے ماحول میں ان کو لائے, تقوی اور نیکی کے ماحول میں, توبہ کے ماحول میں ان کو لائے. انفارمیشن دینے سے کوئی آدمی تو نہیں کیا, بدلہ نہیں کرتا. انفارمیشن سے کوئی بدلہ نہیں کرتا, تبدیلی نہیں آتی. انفارمیشن کے ساتھ میں انوائرمنٹ چاہیے.
हम अपने बच्चों के बारे में ये सोचते हैं कि भाई उनको जो है ना मालूमात हो जाए, बच्चों की मालूमात होने से बच्चों में दीनदारी आएगी, समझ रहे हैं आप। नादान है जो ऐसा समझता है, वाकिफियत नहीं है उसको, इंसानी साइकोलॉजी से वाकिफियत नहीं है, इसलिए बोल रहा है वो किसी तरीके पे इसको पता चल जाए कि क्या सही है क्या गलत है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या गलत क्या सच है क्या झूठ है, ये मालूम हो जाए। हमने अपने बच्चों को जो है ना मालूमात दे दी, जनरल नॉलेज इनके पास आ गई है इतनी। पहली बात तो ये है कि वो नॉलेज भी सही नहीं दे रहे हम, नॉलेज गैर ऑथेंटिक है, गैर मुस्तनद है। क्योंकि ऑथेंटिक सोर्स अगर आपके पास है तो नॉलेज जो है ना ऑथेंटिक होगी, गैर ऑथेंटिक सोर्स है तो नॉलेज यकीनन गैर ऑथेंटिक होगी, चाहे वो कैसेट्स हों, चाहे वो वेबसाइट्स हों, चाहे वो ऐसे उलमा ऐसे लोग हों जो लोगों को दीन की नॉलेज देते हों लेकिन खुद दीनदार ना हों, गैर ऑथेंटिक हैं। खुद किसी इदारे के मुस्तनद फारिग ना हो, गैर ऑथेंटिक हैं। वो जो देंगे ना इंफॉर्मेशन, वो कन्फ्यूजन वाली देंगे, कन्फ्यूज करेंगे, मुश्तबा देंगे। तो नॉलेज होना, सही होना जरूरी है, और नॉलेज काफी नहीं होती, नॉलेज के साथ माहौल चाहिए होता है, बुरे माहौल से निकालकर साफ सुथरे माहौल में लाना, ईमान के माहौल में लाना। आज ही कहीं सुना रहा था मैं, या कल की बात है शायद, मालूमात जो है गैर मुस्लिमों को भी कुछ कम नहीं है इस्लाम के बारे में, तो क्या उसकी वजह से वो दीनदार हो गए क्या? मौलाना इदरीस कांदलवी का किस्सा सुना रहा था किसी को, कब का किस्सा, आज का है कल का है? हाँ कल का है। मौलाना इदरीस साहब कांदलवी जो हैं रहमतुल्लाह अलैह, बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े मुफस्सिर, उनकी भी एक मारिफुल कुरान है, एक मारिफुल कुरान मुफ्ती शफी साहब की है, एक मारिफुल कुरान मौलाना इदरीस साहब की है। मौलाना इदरीस साहब कांदलवी की जो मारिफुल कुरान है उसमें इल्मियत ज़्यादा है, इसलिए वो कामन नहीं है, क्योंकि इसमें इल्मियत और आम लोगों का भी लिहाज है, इल्मियत भी है आम लोगों का भी लिहाज है मुफ्ती शफी साहब की, इसलिए वो पॉपुलर ज़्यादा है। मौलाना इदरीस साहब की जो है ना वो भी एक मारिफुल कुरान बहुत अच्छी है वो भी। तो उनकी एक किताब है अत्तालीकुस सबीह, मिश्कातुल मसाबीह की शराह की किस्म है, शराह की किस्में होती हैं, एक किस्म का नाम तालीकात होते हैं, नोट्स होते हैं गोया के एतबार से तशरीही नोट्स। तो जिस वक्त वो लिखे इस किताब को तो उसके बाद उनको उसकी प्रूफ रीडिंग की ज़रूरत थी, तो जहाँ पर वो थे वहाँ पर उनको कोई आलिम नहीं मिला प्रूफ रीडिंग के वास्ते, देखने के वास्ते। शराह है हदीस की, अरबी में है। तो एक यहूदी ने कहा कि मैं इसकी प्रूफ रीडिंग कर दूंगा, तो उन्होंने कहा कि तू तो यहूदी है, तो बोले नहीं मैं अरबी का माहिर हूँ मैं कर सकता हूँ। तो बोले मगर तू तो इस्लाम मुस्लिम, तुम्हारे तो इस्लाम दुश्मनी मुस्लिम दुश्मनी मशहूर है, तुम तुझ पर भरोसा कैसे करेंगे? तो उन्हें बोला कि ये प्रोफेशन है मेरा, प्रोफेशन में धोखा नहीं होता, धोखा दिया तो प्रोफेशन नहीं चलता, ये बिजनेस है, बिजनेस में अगर मैं धोखे की बात करूँगा तो बिजनेस चलेगा नहीं, तो हम इसमें गड़बड़ नहीं करते, ये उसने कहा। तो खैर उन्होंने जब उस इत्मीनान दिलाया उसने, तो उसको अत्तालीकुस सबीह की प्रूफ रीडिंग दी गई, उसने प्रूफ रीडिंग की, उसी के एतबार से छपी और अभी भी उसी के एतबार से छपी हुई है। उन्होंने पाकिस्तान जाके अपने उलमा को दिखाया कि भाई इसने प्रूफ रीडिंग की है, गैर मुस्लिम ने जरा देखो, एक गलती नहीं निकली उसमें, हदीस की पूरी हदीस मिश्कातुल मसाबीह 14 किताबों का मजमुआ है, वो उसकी है वो शरह, उसमें कौन कौन सी हदीस नहीं होंगी आप अंदाजा लगाओ, तो उसके नॉलेज का क्या हाल होगा आप अंदाजा लगाओ, उससे उन्हें दीनदार हो गया क्या? नॉलेज जो है ना ये बहुत जरूरी चीज है, सही नॉलेज, लेकिन सही नॉलेज को काफी समझना ये सबसे बड़ी गलती है। इंसान में कुव्वत इल्म अलग है, कुव्वत अमल अलग है, अमल करने की जो कुव्वत होती है वो अलग है, उसकी तरबियत अलग चाहिए। इल्म लेने की जो कुव्वत है वो अलग है, जहालत से खत्म होने की उसकी तरबियत अलग चाहिए। अगर कुव्वत इल्म के जरिए से इंसान को इल्म पहुंचा भी दे दिया गया, उसकी कुव्वत इल्म को जो है ना तैयार कर लिया गया और उससे वजह से वो वाकिफकार हो गया, मालूमात उसके पास आ गई, वो दीनदार नहीं बन जाएगा।
दीनदार बनने के लिए दीनी इन्वायरमेंट चाहिए, दीनी माहौल चाहिए, दीन की प्रैक्टिस चाहिए, दीन को लेने का, उस पर अमल करने का दाइया और जज्बा चाहिए, अंदर से एक एक, एक वो होती है, एक प्रिपरेशन होता है अंदर से जिसकी वजह से अप्लाई हो सकती है चीज। मालूम बहुत कुछ है लेकिन अंदर इस्तेदाद नहीं है, आप थोप नहीं सकते अपने को, कितनी चीजें नहीं मालूम है। सहाबे किराम की जिंदगी में, हमारी जिंदगियों में जो बुनियादी फर्क है एक वही वो यही है, वरना तो कुरान पाक तो वही है ना जो उस वक्त था, आज भी वही है, उसमें कोई हरफ बरफ की तब्दीली नहीं हुई, उसका असर वही है, उसकी रूहानियत वैसी है, उसकी नूरानियत वैसी है, उसकी कुव्वत वैसी है, अहादीस मुबारक की कुव्वत और नूरानियत और रूहानियत वैसे ही है, अल्लाह पाक वैसे ही है, उन्हीं सिफात के साथ हैं, उन्हीं कुव्वतों के साथ हैं, अल्लाह पुराने नहीं होते, अल्लाह कमज़ोर नहीं होते, अल्लाह मरते नहीं, अल्लाह सोते नहीं, अल्लाह जिंदा है, कादिर है। वतवक्कल अलल हय, उस जिंदा पे भरोसा करो जो मरता नहीं है, अल्लाह पाक खुद ही फरमा रहे हैं, वतवक्कल अलल हय अल्लज़ी ला यमूत, उस जिंदा पे भरोसा कर, उसको वकील बना अपना जो मरता नहीं है, अल्लाह पाक फरमा। फिर भी हमारी हालत ऐसी क्यों है? मसला हमारे लेने का है, उधर का नहीं है, उधर तो पूरी तरह उनके अल्ताफ तो हैं आम, शहीदी सब पर, तुझसे क्या जिद थी, तू अगर किसी काबिल होता, उनके अल्ताफ तो हैं आम, शहीदी सब पर, तुझसे क्या जिद थी, तू अगर किसी काबिल होता। ये असल मसला हमारी काबिलियतों का है, हमारे बल्ब फ्यूज हो गए सो हैं, हमारे अंदर ये वोल्टेज ही नहीं है, वो इस्तेदादी खत्म हो गई है, अब वो करंट तो बराबर पावर हाउस से बराबर आ रहा है लेकिन गड़बड़ बल्ब में गड़बड़ हो गई, क्या करेंगे, एक बल्ब जल रहा होता है दूसरा जल के वहीं खामोश बंद पड़ा हुआ होता है, एक 7 वोल्टेज का है, एक 14 का है, एक 60 का है, 100 का है, 1000 का है, करंट तो सब ले रहे हैं, तो ये फर्क कहाँ से आ रहा है? ये फर्क लेने के इस्तेदाद पर है। तो आज हमारे दीन को लेने की बात है, उम्मत मुस्लिमा के दीन को लेने की बात है, उम्मत मुस्लिमा में दीन को लेने का रास्ता ये होगा कि उम्मत में दीन को लेके चलना फिरना पड़ेगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा ही करते थे और हजरत सहाबा ऐसा ही करते थे। वो तरतीब नहीं थी हुजूर के ज़माने में कि कुछ लोग माल लगा रहे हैं कुछ लोग जान लगा रहे हैं, ये तरतीब नहीं थी, ये ले लो भाई, ये तो ऐसे हो गया जैसे बोले ये $500 लो मेरी तरफ से अत्तहियात याद कर लेना, यानी आप याद करना मगर याद मुझे हो जाना। जैसे इसमें नहीं होता ऐसे दीन के मामले में भी है, 100% उम्मत अपना वक्त और अपना माल लेकर उम्मत में फिरती थी और फिर उन लोगों में मेहनत करके उनको उनके गलत माहौल से, गंदे माहौल से निकाल के मस्जिद वाले माहौल में लाया जाता था, उस मस्जिद वाले माहौल में लाके उनके कान पे हक बात डाली जाती थी, उससे उनके दिल पर असर पड़ता था, उससे उनकी जिंदगियों में तब्दीली आती थी, वो तब्दीली उनके अंदर तकवा लाती, वो दीनदारी ले आती थी। तो उससे जो है ना इंसान के अंदर तकवा आता है और उसी से इंसान के अंदर सब्र आता है, और सब्र की हकीकत असल बुजुर्गों ने यह फरमाई है कि सब्र की हकीकत में यह बात है कि हराम से बचना आ जाए, बर्दाश्त, असल बर्दाश्त गुनाह से बर्दाश्त की है, असल बर्दाश्त गुनाह से बर्दाश्त की, सब्र हमें गुनाह से बचना आ जाए, और परहेजगारी और तकवा उसका मुकम्मल है। ये चीज अगर पैदा हो गई तो वक्ती तौर पर जिस तरह की भी उलझन आदमी को नजर आए वो उसको छटना ही छटना है उस बादल को, जैसे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम से छट गए थे बादल, बज़ाहिर यूसुफ अलैहिस्सलाम फंस गए थे और उनके भाई छूट गए थे, जो कार्रवाई है आप लोग बारहा सुने हुए होंगे, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया तो फंस गया कौन? जिसको कुएं में डाला वो फंस गया, अरे और बच गया कौन? जिसने अपने बाबा को उल्टी सीधी बातें करके चक्कर दे दिया वो बच गया। हालांकि चक्कर नहीं दे सक रहे थे मगर कोई सबूत भी नहीं था, इसलिए खामोशी इख्तियार कर लिया याकूब अलैहिस्सलाम। चक्कर इसलिए नहीं दे सक रहे थे कि जब जाके उन्होंने भाई को अपने कुएं में डाल दिया और उसके बाद में, और नेक नियति से डाला, बहुत इखलास से,
نیک نیتی اور اخلاص کہاں کہاں تک جاتی ہے، بعض مرتبہ کہاں کہاں تک لے جاتی ہے، وہ دیکھو آپ. ہر وقت کی نیک نیتی اور اخلاص جو ہے نا صحیح ہونا ضروری نہیں ہے. تو ہم تو مخلص ہیں بھائی. ارے بھائی تم مخلص ہو لیکن یہ کیا نیک نیتی کیسے معلوم ہو رہی؟ کہنے لگے یوسف کو مار دو، اس سے دو فائدے ہوں گے تم کو. قرآن پاک بیان کر رہا ان کی بات کو، یخلو لکم وجہ ابیکم. ہے تم لوگوں کے پاس ٹائم ہے؟ 9:30 ہو گئے، دیکھو بولے تو بند کر دیتا ہوں، نہیں ایک 10-15 منٹ اور چلے بولے تو کھینچ سکتا ہوں. اچھا جیسا یوسف علیہ السلام، یعقوب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حضرت اپنے آپس میں بات کر رہے ہیں یہ، اور بات کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ یخلو لکم وجہ ابیکم، تمہارے ابا کی توجہ جو ہے نا وہ تمہارے لیے خالص ہو جائے گی، اور ابا کی توجہ چاہیے. معافی چاہتا ہوں ذرا پیر میں، چونکہ شوگر ہے تو درد ہوتے رہتے ہیں تو اس لیے اوپر چڑھا لیتا ہوں. تو ابا کی توجہ چاہیے، ابا پیغمبر ہے، پیغمبر کی توجہ چاہیے بھائی. یخلو لکم وجہ ابیکم، تمہارے ابا کی توجہ تمہارے لیے خالص ہو جائے گی. اور وتکونوا من بعدہ قوما صالحین، اور اس کے بعد تم بڑے نیک بن جاؤ گے، صالح بن جاؤ گے. نہیں اس کی ضرورت نہیں، ایسے چلا لیتا ہوں انشاءاللہ. یوسف کو مار دو، تم نیک ہو جاؤ گے. دیکھو کیسا اخلاص ہے. اس لیے ہر اخلاص کی تقریر سے متاثر نہیں ہو جانا، دیکھنا اخلاص کی کیا رنگ ہے اخلاص کا. بعض مرتبہ فساد جو ہوتا ہے وہ اصلاح کے رنگ میں ہوتا ہے. اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد مت کرو تو کہتے ہیں ہم تو مصلح ہیں. الا انهم هم المفسدون، اللہ پاک فرما رہے ہیں منافقین کے بارے میں، وہی فسادی ہیں اصل، وہ مصلح کہاں ہیں؟ صحابہ کی اصلاح کرتے ہیں، صحابہ کے بارے میں بول رہے ہیں، ہم تو ان کی اصلاح کر رہے تھے، یہ مفسد ہیں. تو بعض مرتبہ فساد کر رہے ہوتے ہیں، نام اصلاح کا لیتے ہیں. ایسے ہی بعض مرتبہ اغراض ہوا کرتی ہیں، نام اخلاص کا ہوتا ہے. وَتَكُونُ مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ، ہم لوگ نیک ہو جائیں گے. ایک تو کیوں نیک ہوں گے؟ اس واسطے کہ ابا کی توجہ مل جائے گی، اور ابا کی توجہ کیوں چاہیے؟ وہ پیغمبر ہیں تو پیغمبر کی توجہ ہوگی. وہ حاصل ہونے کا ذریعہ کیا ہے؟ وہ حاصل ہونے کا ذریعہ ہے یوسف کو مار دینا، سگے بھائی کو، معصوم کو، اس کو مار دینا ہے. اس کو کیوں مارنا ہے؟ کہ باپ کی توجہ ادھر زیادہ ہے. تم کو کیسے پتہ چلا؟ ہم اگر محبت ہے کہ چھوٹے بچے سے پیار اگر کوئی کر رہا ہے تو یہ کیسے سمجھ لیا تم نے کہ تب تمہاری طرف توجہ نہیں ہے؟ تو بڈھے کو، داڑھی والے بڈھے کو پکڑ کے پیار کریں گے؟ تو بچے کو ہی چمکایا جاتا ہے بھائی. ٹھیک ہے تم بیٹے ہی ہو، مگر یہ کہ تم بڑے ہو گئے نا، تو تم کو بھی ویسے چمکا رہے جیسے یوسف کو چمکا رہے، یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی. وَتَكُونَ مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ. تب یہاں ہوا یہ کہ یوسف علیہ السلام پھنس گئے، ان کو کنویں میں ڈال دیا. بولنے کو بہت آسان لفظ ہے لیکن کنویں میں پڑ جانا کھیل ہے کیا؟ کیا گزری ہوں گی ان پہ؟ اچھا پھر وہاں سے پڑے تو پڑے، اس میں سے جو نکلے تو سیدھا ایک قافلے والوں کے ہاتھ میں آ گئے. وہ زمانے کی بات، جس زمانے میں جو کسی کو بیگاری میں پکڑ لیتا تھا اس کو غلام بنا لیتا تھا. ایسا نہیں تھا کہ آپ جو ہے نا آپ اپنا ایڈریس وڈریس بتا کے نکل جائیں. اس کو پکڑ لیا سو پکڑ لیا، وہ اس کو بازار میں بیچ دیتے تھے لے آ کے. اور یہی ہوا، یوسف علیہ السلام کو پکڑا، ان کو غلام بنا لیا. کتنی بڑی مصیبت میں پھنس گئے، اور لے جا کے بیچ دیا. بشروہ بثمن بخس، بہت معمولی قیمت پہ بیچا، دراہم معدودہ، تھوڑے سے کسی طریقے سے یہ چھوٹ جائے. اصل میں ان کے دل میں بھی ڈر بیٹھ گیا تھا کہ پری کا بچہ تو نہیں ہے یہ، چونکہ خوبصورت بہت زیادہ تھے اور نکلے تھے کنویں میں سے. اگر پری کا بچہ ہے یہ تو پری چھوڑے گی نہیں ہمارے کو، اتنے خوبصورت تھے کہ وہ پری کا بچہ بھی کچھ بھی نہیں تھا ان کے سامنے. تو اس لیے جتنے سستے میں مل سکا، سستا مہنگا انہوں نے کوئی دیکھا ہی نہیں، بس قیمت آئی دے دی. قرآن پاک کہہ رہا ہے کہ وشروہ بثمن بخس دراہم معدودہ، تھوڑے تھوڑے سے دراہموں کے اندر بیچ دیے، اور وہاں غلام بن کے. اور خریدا تو خریدا، کس نے خریدا؟ عزیز مصر نے خریدا. اب شاہی گھرانے میں تو چلے گئے عزیز مصر کے پاس، لیکن عزیز مصر کے غلام بننے کا مطلب کام بھی تو وہی چیز رہتا نا. پھر
बड़े आदमी के पास मेहमान ये वो सफाई सुथराई झाड़ू झटका अला बला थोड़ा छोटी कुटिया थोड़ी थी कोई, वो तो शाही महल था तो काम उसी एतवार से लग गया। फंसने में फंसे ऐसे इंतहाई हसीन व जमील वजीद मिस्री की बीवी जो है ना वो फरिश्ता हो गई। वहां से उसने दावत गुनाह दी, ये नबी थे मतलब नबी होने वाले थे तो जो नबी होने वाला होता पहले से मासूम होता है, तो उन्होंने कहा कि नहीं ये नहीं हो सकता। तो उसने कहा ये नहीं हो सकता तो फिर मुसीबत के लिए तैयार हो जाओ। क्या मुसीबत? कि जेल में डलवा दूंगा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? परवरदिगार मुझे जेल पसंद है मगर इसमें नहीं चाहता हूं पढ़ना। रब्बी सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदउननी इलैह, सिजन जेल खाना ज्यादा मुझे पसंदीदा है नाफरमानी से, तकबे के खिलाफ बात से, वो नहीं करना चाहता। और डाल भी दिया उनको जेल में और इल्जाम भी उन्हीं के सर पे, क्योंकि जेल में जुलेखा को तो जेल में नहीं डाले ना, तो इनको जेल में डाले तो जिसको जेल में डाले इल्जाम तो उस पर लगाएंगे ना, तभी तो वो जेल का मुस्तहिक होगा। तो इल्जाम भी उनके ऊपर था और इल्जाम भी बदकारी का इल्जाम था, छेड़छाड़ का इल्जाम था, उस वजह से इसको डालना पड़ा है। यूसुफ अलैहि सलाम चले गए वहां, तो फंस गया कौन? हजरत यूसुफ अलैहि सलाम फंसते चले जा रहे हैं और इधर ये बच गए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने जो गायबाना निज़ाम चलाया, फिर गायबी निज़ाम, वो ये कि पूरी पूरी कंट्री के हालात खराब हो गए इनकी इस गलती की वजह से। ये लिखा है मुफस्सिरीन ने कि वो जो कहतसाली आई 7 साल के वास्ते मिस्र पर, वो इस वजह से आई कि इस फैमिली को मजबूर करके आजिज बना के बादशाह के दरबार में राशन लेने के लिए पहुंचाना था। उनके इस गलती की, कोई छोटा मोटा गुनाह नहीं था, बहुत बड़ा गुना था। और बाज मरतबा होता यह है कि करता कोई है भुगतते और हैं, जो कर रहा उसको भी भुगतना पड़ता है, जो नहीं कर रहा उसको भी भुगतना पड़ता है। आप बोलेंगे कि दूसरों का क्या कसूर है? बाज काम ऐसे ही होते हैं दुनिया के अंदर। अब हमारे पुरखा जो थे बड़े बड़े मुस्लिम बादशाह नवाब, आधे तो हैदराबादियां बैठे हुए, उस्मान अली खां, फलां खां, महबूब अली खां, उससे ऊपर के खां, और जना वाला मुख्तलिफ किस्म की रियासतों के मुस्लिम रियासतें थी। गलतियां उनकी हुई, अल्लाह पाक ने उनसे छीन ली नेमत, मुसीबत कौन भुगत रहा है? अपन भुगत रहे भाई। जब हाकिम दूसरा हो गया, काफिर हाकिम हो गया, तो काफिर हुकूमत को जो छीना गया इनसे मुसलमानों से, तो वैसे तो खामखा तो नहीं छीना गया, कुरान कह रहा कि मैं खामखा तो नहीं छीनता किसी से, तो छीना गया उनसे किसी भी वजह से छीना गया, वो छीना गया, मगर फंस गए कौन? हम सब फंस गए। जब आज का मुसलमान फंस गया, नहीं फंस गया इंडिया में, कैसा फंसा हुआ है, जान के लाले पड़े हुए हैं, सब चीजों के लाले पड़े हुए हैं। कुरान पाक में वत्तकू फितनतन ला तुसीबन अल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा, उस फितने से बचो जो तुम में से जालिम और कसूरवार हैं, सिर्फ उन्हीं को नहीं पहुंचेगा उसका असर। जो जालिम और कसूरवार हैं वो भी मुतासिर होंगे, जो जिन्होंने जुल्म कसूर नहीं किया है वो भी मुतासिर होंगे। और उनके मुतासिर होने का एक राज यह भी होता है कि उस जुल्म में ये भी शरीक करार दिए जाते हैं किसी दर्जे में, वो ये कि तुम्हारा काम था वो जुल्म नहीं होने देना। नस्लन बाद नस्लन जो मुतासिर होते हैं वो अलग हैं। जब ये जुल्म कर रहा था तो तुम क्या कर रहे थे? छीनने की नौबत क्यों आई? अगर तुम उसी वक्त एक्शन लेते और उनको गलती से बाज रखते तो हम ना छीनते, तो किस दूसरे भी तो कसूर में बराबर के हैं ना। फिर तो अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा किया कि पूरे मिस्र पर कहत साली आ गई, और याकूब अलैहिस्सलाम हयात हैं, पैगंबर मौजूद हैं, इतनी कहत साली पड़ी कि राशन मुकर्रर किया गया। और उस वक्त तक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पहुंच चुके थे, वो एक ऐसे रास्ते से पहुंचे, अल्लाह पाक ने जो गैबी निज़ाम चलाया है
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے صبر کرنے کی وجہ سے، تقوی اختیار کرنے کی وجہ سے ان کو ایک مرحلے تک صبر اور تقوی سے تو جانا پڑا، لیکن جتنا زیادہ وہ صبر اور تقوی کے ساتھ ان مراحل میں جا رہے تھے اتنے ان کے درجات بڑھ رہے تھے، پھر اللہ پاک ان کو وہاں سے نکالنے کا راستہ بنائے۔ جیل میں ہیں، دو قیدی آ گئے، دونوں نے خواب دیکھا۔ ایک کے خواب کی تعبیر میں یہ بات تھی کہ اس کو سولی ہونا تھا، دوسرے کے خواب کی تعبیر میں یہ بات تھی کہ اس کو بادشاہ کا خادم ہونا تھا، جو بعد میں خواب کی تعبیر دینے سے پتہ چلا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً خواب کی تعبیر نہیں دے دی، خواب کے امپورٹنٹ ہونے کی وجہ سے نہیں دی، پہلے ان کو دعوت دی، ان پر دین کی محنت کی، کہنے کہ وہ تو خواب کی تعبیر تو ہوتی رہے گی، کہاں جا رہی ہے، دین کی محنت اصل ہے۔ ماحول تو تھا ہی وہاں پہ، جیل خانے کا اندر کا ماحول تھا، ان کی صحبت تھی، پہلے دعوت دی، پھر اس کے بعد میں ان کی تعبیر، ان کو خواب کی تعبیر دی، وہ چلے گئے۔ وہاں بادشاہ کو اللہ نے خواب دکھایا، تو خواب تو اللہ ہی دکھائیں گے نا، تو ان کو بھی خواب دکھایا، ان کی تعبیر یوسف علیہ السلام سے دلوائی، چونکہ خواب کی تعبیر کا معجزہ جو ہے نا یوسف علیہ السلام کو اللہ پاک نے دے دیا تھا، جب تک معجزہ ان کو حاصل ہو گیا تھا، یہ معجزہ تھا ان کا، خواب کی تعبیر ان کا معجزہ تھا، وہ یہ ہو سکتا ہے والی تعبیر نہیں ہوتی تھی ان کی، پاسبلٹی نہیں بتاتے تھے وہ یہ ہے بلکہ بتاتے تھے، خود ہی الامر الذی فیہ تستفتیان، یہی معاملہ ہے، اس کا فیصلہ ہو چکا ہے، یہ ایسا تھا، معجزہ تھا ان کا، یہ لکھا ہے کتابوں میں، یوسف علیہ السلام کا معجزہ میں سے ایک معجزہ قمیص اور ایک معجزہ یہ خواب کی تعبیر، اور بھی تھے ہوں گے۔ بادشاہ کو خواب دکھا دیا، وہ اس کی تعبیر کچھ ایسی نکلی کہ اس کے اندر جو ہے نا یہ قحط سالی کا ذکر تھا، اور اس سے پہلے جو ہے نا سرسبزی اور شادابی کا تھا، کہنے لگے جمع کر کے رکھ لو، کام آ جائے گا، اتنی اچھی تعبیر ہے اس کو لے کے آؤ۔ تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں بھائی، میرا کیس پہلے صحیح کرو، میرے پہ الزام ہے، میں قیدی ہوں اور میرے پر برا الزام ہے، اور یہ بھی عجیب بات ہے کہ قیدی ہونے کے باوجود، برا الزام سکتے ہونے کے باوجود، اپنی جو دین کی محنت ہے اس میں کوئی سستی نہیں ہے۔ بادشاہ کے پاس پہنچے، بہرحال بادشاہ کے پاس گئے تو بڑا اعزاز اکرام ہوا، پھر وہاں وزیر فائنانس ہو گئے وہاں۔ اب یہ جو راشن مقرر ہوا، قحط سالی آ گئی 7 سال کی، تو سب جگہ کے لوگ پہنچے، جب سب جگہ کے پہنچے تو یہ مصر کے جو ہے نا حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد جو ہے نا یہ بھی پہنچی، جو یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے وہ بھی سارے پہنچے۔ جب یہ پہنچے تو انہوں نے پہچان لیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے پہچان لیا کہ یہ لوگ آ گئے۔ علماء نے فرمایا ہے کہ یہ جو حالات خراب ہوئے ہیں وہ ان کے اس بدعملی کی وجہ سے خراب ہوئے، پورے ملک پر قحط آ گیا، غلطی بھی ویسی بڑی کی تھی، اور مجبور ہوئے یہ آنے پر، اور اپنی شرمندگی پر اپنی ذلت پر مجبور ہوئے، ان کو ذلیل ہونا پڑا۔ ایک مرتبہ آئے، یوسف علیہ السلام نے بھیج دیا بہت اکرام کر کے، پیسے بھی واپس کر دیے، اس کے بعد کہ اگلے سال آتے ہوئے بھائی کو لے کے آنا، تمہارے پوچھ لیا تمہارے کوئی کتنے بھائی ہیں، کیا ہے کیا نہیں، کہ اگلے سال بھائی کو لانا، تو بھائی کو منگوا لیا طریقے سے، پھر بھائی کو روک لیا۔ پھر تیسرے سال پہنچے، ایک سال گئے، پھر دوسرے سال بھائی کو لے کے گئے، پھر اس کے بعد والے سال میں پھر آئے، جب تیسرے سال آئے، حالانکہ پہچان لیے تھے پہلی مرتبہ میں، لیکن نبی میں بہت علم ہوتا ہے، تیسری مرتبہ میں ان کو بلایا سب کو، بھائیوں کو، اس کے بعد کہنے کہ ما فعلتم بیوسف واقعی اذا انتم جاہلون، یوسف کا کیا قصہ ہے؟ اب بھائی سارے پریشان کہ یوسف کا قصہ یا ہم کو معلوم ہے یا یوسف کو معلوم ہے، اللہ یا پھر اللہ پاک کو معلوم ہے، تو بابا کو بھی نہیں بتایا ہم تو، یوسف کا قصہ یا ہمیں معلوم ہے یا اللہ کو معلوم ہے، بابا کو بھی نہیں بتایا ہم تو، ہو نہ ہو یہ یوسف ہی ہوگا۔ قالوا انک لانت یوسف، آپ یوسف تو نہیں، کہنا اللہ یوسف، کہیں گے میں ہی یوسف، بتاؤ کیا گزری ہوگی، ارے یہ وہی ہے جس کو ہم نے کنویں میں ڈالا تھا، جس کے کپڑے اتار لیے تھے، جس کو جوتے مارے تھے، جس کو تھپڑ مارے تھے، یہ کہاں سے کدھر پہنچ گیا، یہاں کیوں بیٹھ گیا؟ قد من اللہ علینا، یوسف علیہ السلام فرمایا کہ اللہ نے احسان فرما دیا ہے،
उसके बाद फरमाया इन्नहु मन यत्तकी व यस्बिर, जो तकवा इख्तियार करता है, जो सबर करता है, मैंने तकवा इख्तियार किया, मैंने सबर किया, इन अल्लाह ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, देख लो क्या है रिजल्ट तुम्हारे सामने है। उम्मत मुस्लिमा का असल मसला जो है वो दीन उनमें लाना है, और दीन लाने का रास्ता दीन की मालूमात फराहम करना काफी नहीं है, दीन को, दीन के अमल को लेकर उनमें चलना फिरना जैसे हजरत सहाबा फिरते थे, और फिर उनको उस गंदे माहौल से निकालना, उस गंदे माहौल से निकालकर साफ सुथरे पाकिदा मस्जिद वाले माहौल में उनको रख के उनके साथ दीनी मुजाकिरा करके, दीनी तरगीब दे के, आखिरत की फिक्रें पैदा करके, अल्लाह की अजमत और बड़ाई उनके सामने ला के, जब उनमें दीनदारी लाई जाएगी तो फिर ये हालात सही होंगे, वरना ये हालात सही नहीं होंगे, वरना ये हालात सही नहीं होंगे। ये कौन बोल रहा है? ये सरकार फरमा रहे सल्लल्लाहु अलैकुम अलअदु, अगर तुम दीन की मेहनत करना छोड़ दोगे, अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर की, जो उसका तरीका है प्रॉपर, अगर वैसी मेहनत तुम नहीं करोगे तो अल्लाह दुश्मन को मुसल्लत करेगा, और ये दुश्मन का तसल्लुत तुम पर खत्म नहीं होगा जब तक कि तुम अपनी जिम्मेदारी पे वापस न आओ। हत्ता तरजीऊ, अल्लाह पाक अपना तसल्लुत नहीं हटाएंगे, दुश्मन का तसल्लुत नहीं हटाएंगे जब तक कि तुम वापस ना आओ। तो ये दुश्मन का जो तसल्लुत है पूरी दुनिया पर, पूरी दुनिया में ये दुश्मन का जो तसल्लुत है वो तो उनकी तरफ से है, मगर हमारे सबब से, जो मुसलमान है उन्हीं के सबब से है, उनकी तरफ से ये दुश्मन उन्हीं के उभारे हुए हैं। कहीं शेर भी जोते जाते हैं हल में, ख्वाजा अजीज़ुल हसन मज़ज़ूर रहमतुल्लाह अलैह का शेर है, हस्तानी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा, वो फरमाते हैं कि इस वक्त मुसलमानों पर जो मुसीबत आई हुई है, तो मुसलमान के ऊपर जो दुश्मन मुसल्लत है, तो इस दुश्मन को मुसल्लत किसने किया है? ऐसा तो नहीं है कि अल्लाह पाक नहीं चाह रहे थे मगर दुश्मन चाह रहा था, तो दुश्मन जो चाह रहा था वो हो गया, अल्लाह जो नहीं चाह रहे थे वो, अल्लाह जो चाह रहे थे वो नहीं हुआ, ऐसा होता क्या? हुक्म उन्हीं का चलता है, अला लहुल खल्क वल अम्र। मगर सोचने की ये बात होती है बात कि अल्लाह पाक क्यों नाराज है, क्यों दुश्मन को मुसल्लत कर दिया? हमारी तरबियत के लिए मुकर्रर किया, हमारी तहजीब के लिए मुकर्रर किया, हमारी तथहीर और पाकीज़ा करने के लिए मुकर्रर किया, हमारे तौबा के लिए मुकर्रर किया कि तौबा कर लें, किधर जा रहे हैं ये, इनको जन्नत चाहिए, इनको आखिरत के अजाब से नजात चाहिए, इनको हुजूर की शफाअत चाहिए, इनको सिरात पे से आफियत से गुजरना चाहिए, इनको जहन्नम से हिफाजत चाहिए। ऐसे थोड़ी होता है, ऐसे तुम्हारी जिंदगी, ऐसे उनकी जिंदगी, उनको मैं जहन्नम में डाल दूं, तुमको जन्नत में डाल दूं, ये तो मेरे साथ मैं जालिम हो जाऊंगा। तुम्हारी जिंदगी सेम, उनकी जिंदगी सेम, तुमको जन्नत उनको जहन्नम, ये क्या बात हुई? थोड़ी सी भी मिक्सिंग गवारा नहीं है अल्लाह तबारक व तआला को, जी थोड़ी सी भी मिक्सिंग गवारा नहीं है अल्लाह पाक को। मुसलमान इस राज को नहीं समझ रहा, मुस्लिम की जिंदगी गैर मुस्लिम की जिंदगी से टोटली डिफरेंट चाहिए, 100%। खाली अकीदों में, खाली इबादतों में ऐसा नहीं है। तहजीब, कल्चर, सकाफत, मुआशरत, खाना पीना, पहनना ओढ़ना, रहना सहना, सब चीजों में अलहदगी चाहिए। आप दुश्मन से किसी एतबार से भी मिक्स नहीं हो सकते। आप दुश्मन को ठहराए बोल के मालूम हो गया तो क्या होता पता ही है आपको? दुश्मन को थोड़े पैसे दिए बोल के मालूम हो गया तो क्या होता पता ही है आपको? क्यों पैसे चक होते हैं कि कहां कहां गए पैसे तुम्हारे? कहीं तुमने दुश्मन को तो नहीं दिए पैसे? तुम्हारे पास कौन कौन आके ठहरा था? तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट किस किस से है? तुम्हारे किसी से तुम्हारा सफर कहां कहां हुआ था? तुम किसी दुश्मन के पास तो नहीं चले गए थे? क्यों है साहब ये सब? एक छोटी सी हुकूमत, उसके पास इतनी फिक्र है, उसको हकमुल हाकिमीन, वो बादशाहों का बादशाह, उसकी सल्तनत का कुछ कहने उसके पास नहीं है ये उसूल? इनसे हजारों, दस हजारों, लाखों गुना बड़ा इंतजाम है वहां पर। ये कुछ भी नहीं है, नहीं गवारा की जा सकती चीजें। दोस्त दुश्मन का फर्क है।
اپنے پرائے کا فرق ہے. کسی چیز میں بھی مکسنگ نہیں چاہیے. اسی وجہ سے کیا ہے, ہر چیز میں اتباع سنت ہے. تربیت کا باب کہاں سے شروع ہوگا؟ سنت پہ لاؤ, صغار عمر میں اور کبار عمر میں, یعنی چھوٹی سے چھوٹی بات میں بڑی سے بڑی بات میں, تبھی الگ ہوں گے مسلمان اور غیر. الگ ہوں گے کہاں سے؟ سنت سے الگ ہوں گے. سنت ایک ایسی چیز ہے کہ جو الگ کرے گی, ورنہ کوئی اور چیز نہیں الگ کر سکتی. ہر چھوٹی سے چھوٹی, اور ضرورتوں میں حاجتوں میں سنت کا چھوڑ دینا ارتداد کی پہلی سیڑھی ہے, مرتد ہونے کی پہلی سیڑھی. مرتد ہونے کی پہلی سیڑھی ضرورتوں میں اور حاجتوں میں, کھانا پینا پہننا اوڑھنا رہنا سہنا وضاقتہ, یہ ضرورتیں ہیں نا ہماری, حاجتیں ہیں. ان حاجتوں میں سنت کا چھوڑ جانا مرتد ہونے کی پہلی کڑی ہے. ارے عقیدہ مضبوط رہے تو بس ہے. ارے عبادت کی عادت ہونا چاہیے بندے کو, عبادت فر نمازیں ہو جائیں. جو نماز گناہ سے نہ بچا سکے, ابھی وہ نماز اپنی اصلی جگہ پر آئی ہی نہیں. ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء, نماز فحشاء سے روکتی ہے. تو فحشاء کے وقت میں اگر اللہ پاک یاد آ کے بندہ اس گناہ سے نہیں بچا پایا, اس کا مطلب ابھی اس کی نماز بنی ہی نہیں. نماز بنی کب پتہ چلے گا؟ جب غلطی کے وقت میں اللہ یاد آ کے اس وقت اس غلطی سے باز کر دے یہ نماز. ارے مجھے وہاں پہ سر رکھنا ہوتا ہے پانچ مرتبہ, بھائی میں ان کے سامنے سر جھکاتا ہوں, ناک رگڑتا ہوں, دن میں پانچ وقت وہاں جانا ہوتا ہے مجھے. اس لیے سنت, اتباع سنت پہ ڈال دینا اپنے کو, اپنے بچوں کو, اپنے بڑوں کو, اپنے عورتوں کو, اور معاشرت کے اندر اتباع سنت کو لانے کی فکر کر دینا. کیونکہ ایک ساتھ تو نہیں ہوتی نا ایسی چیزیں, ٹائم لگتا ہے اس کو. بری عادتیں پڑی ہوئی ہیں, کبھی توجہ نہیں گئی ادھر, ہم نے اس کو سنت سنت مستحب مستحب کہہ کے چھوڑا ہوا ہے. سنت ہی تو ہے. آپ کو کیا پتا کہ ہر سنت جو ہوتی ہے وہ غیر ضروری ہوتی ہے, مستحب ہی تو ہے. ایک صاحب دوسرے صاحب, ایک مولانا صاحب بیٹھے ہوئے تھے, دوسرے صاحب نے کہا یہ مستحب ہی تو ہے کرنا. انہوں نے فرمایا کہ مستحب کرنے کے لیے ہے کہ چھوڑنے کے لیے ہے؟ ہم نے تو مستحب کو مستحب ہونا چھوڑنے کے لیے مانا ہوا ہے. اور حالانکہ صحابہ اور بزرگان دین اور پہلے کے لوگ مستحب کو پکڑنے کے لیے بولتے تھے پہلے, بھائی یہ مستحب ہے اس کو چھوڑنا تھوڑا ہی ہے. ہم سنت سنت ہے, سنت کو چھوڑا نہیں جائے, سنت پر لانا ہے اور سنت والی زندگی کو لے کے پھرنا ہے. اور اسی کو کہتے ہیں کہ سنت عبادتوں میں بھی چاہیے, سنت عقیدوں میں بھی چاہیے, سنت معاشرت میں بھی چاہیے, اور سنت تبلیغ میں بھی چاہیے, تعلیم میں بھی چاہیے, ہر چیز میں سنت. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ حضرات صحابہ کے ساتھ آپ کی مشغولیت کیسی تھی, اور آپ نے صحابہ کو کس طرح سے مشغول فرمایا تھا, اور کیسی ذمہ داری لگائی تھی؟ تو ہم پر یہ بہت بھاری ذمہ داری ہے دین کی محنت کی. یہ ذمہ داری کو لے کر پوری دنیا میں چلنا پھرنا اپنی بساط کی بقدر, اور یہی چیز جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں کو بدلے گی, یعنی اللہ پاک اپنے فیصلے بدلیں گے اور امت مسلمہ پر مدد ہوگی, امت مسلمہ پر رحم ہوگا, ورنہ رحم کی کوئی شکل نہیں ہے بظاہر. کسی اور چیز کے ذریعے سے ہم مقابلہ نہیں کر سکتے اس کا, اور ہم کافروں کے ساتھ میں بھی تقابل نہیں کر سکتے, اپنے کمپیئر نہیں کر سکتے ان کے ساتھ کہ ان کی زندگی ایسی ہے تو ہماری بھی ایسی ہے. نہیں, تمہارا الگ معاملہ ہے, ان کا الگ معاملہ ہے, ان کے اصول الگ ہے, تمہارے اصول الگ ہے, تمہارے ساتھ ضابطہ الگ ہے, ان کے ساتھ ضابطہ الگ ہے. اور یہ دنیا اللہ پاک کی ہے, اور ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتے ہیں. تو حق تعالی شانہ نے اس کائنات کے اندر جو نظام مقرر فرمایا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چالو کر کے بتایا, اس کو اپنا کے بتایا, اور قرآن اور حدیث میں کھول کھول کے بیان فرما دیا. اس لیے میری اور آپ کی جو بھاری ذمہ داری ہے اس پر, وہ یہ ہے کہ ہم اپنی جان سے بھی اپنے مال سے بھی دین کی محنت کرنے والے ہو جائیں, اور یہ سمجھ لیں کہ میری جان میں اللہ کے دین کا حق ہے اور میرے مال میں اللہ کے دین کا حق ہے. صرف بیوی بچوں کو پالنے کے لیے ہی میرا مال ہے ایسا نہیں, بیوی بچوں کو پالنے کے لیے بھی ہے. ایک مسلمان کا مال اس کی اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے, بیوی بچوں کو پالنے کے لیے ہوتا ہے, اور ضرورت مند مسلمانوں پر ہوتا ہے, اور دین پھیلانے کے لیے ہوتا ہے.
ضرورتمند مسلمانوں پر خرچ کرنا دین پھیلانے میں نہیں آتا. دین پھیلانا دین کی نصرت کو کہتے ہیں. نصرت دین کی محنت کے لیے پھرنا مال کو لے کر اس کو کہتے ہیں. غریبوں پر پیسہ خرچ کر دینا, یتیموں پر پیسہ خرچ کر دینا, غریب بچی کی شادی کرا دینا, کسی کے قرضے چکا دینا, کوئی بیمار ہے تو اس کی دوا دلا دینا, مسجد میں پیسے کی ضرورت ہے مسجد میں پیسہ لگا دینا, تعلیم میں پیسوں کی ضرورت ہے تعلیم میں پیسہ لگا دینا, مدرسے میں پیسے کی ضرورت ہے مدرسے میں پیسہ لگا دینا, ثواب کے کام ہیں. مدرسے میں البتہ تعلیم و تعلم ہوتا ہے, اس کے اندر اشاعت ہے تادیہ ہے, وہ نصرت میں آئے گا. یہ ثواب کے کام ہیں, اس میں بھی لگنا ہوتا ہے پیسہ, اور اشاعت دین میں لگنا ہے اصل, اور اپنے بیوی بچوں پہ بھی لگنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ جتنا بھی کماؤ وہ دین پہ لگا دو, پورا دین کے نام پہ لگا دو. نہیں, بیوی بچوں پہ خرچ کرنا ضروری ہے. جو تم اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرتے ہو اس پر صدقے کا ثواب ہے. حتیٰ کہ اگر اپنی بیوی بچوں پہ خرچ اس طریقے سے کرو کہ اپنی بیوی کو پھر اپنے ہاتھ سے ہی لقمہ اس کے منہ میں دے دو تو بھی اس پر اجر ہے, حدیث شریف میں آتا ہے. حتی لقمۃ تجعل فی فم امرأتک, یہاں تک کہ وہ لقمہ جو آپ اپنی بیوی کے منہ میں دیں گے اس پر بھی اجر ہے. یہ حدیث شریف ایک اور بات بتاتی ہے, وہ یہ ہے کہ خالی پیسہ دے دینا بعض وقت کافی نہیں ہوتا, تعلق بھی دکھانا ہوتا ہے. یہ لے لو خرچہ کر لو. عام طور پر ہوتا یہی ہے کہ بھائی پیسے لا کے دے دیا خرچہ کرو, مگر کوئی تعلق ہی نہیں دکھا رہے, کوئی دوستی ہی نہیں دکھا رہے, کوئی محبت ہی نہیں دکھا رہے, کوئی اپنائیت ہی نہیں بتا رہے. یہ نہیں پسند کرتی شریعت. شریعت کہہ رہی ہے کہ تمہارا رفیق سفر ہے, زندگی کا مسافر ساتھ ہے, اس کے ساتھ تعلق سے رہو, محبت سے رہو, سلوک سے رہو, پیار سے رہو. ہاں تعلق مت تجعلوا فی فم امرأتک, تو بیوی بچوں پر خرچ کرنا ہے, اپنی ذات پہ بھی خرچ کرنا ہے, اور دین کے پھیلانے میں بھی خرچ کرنا ہے. اللہ پاک جو جان ہمیں دی ہوئی ہے اللہ نے اپنی بندگی کے ساتھ میں اپنے بندوں کی خدمت کے لیے دی ہے, اور جو مال دیا ہوا ہے وہ اپنی ضرورتوں پر خرچ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے بندوں کی خدمت اور دین کی نصرت کے لیے دیا ہوا ہے. اور یہ اللہ کا بھی حق ہے, اور یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ہے, یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق میں سے ہے. یہ قرآن پاک میں ہے یہ بات کہ ہمارے نبی کا حق تم پر یہ ہے کہ ہمارے نبی کے کام میں شرکت کرو. اتباع کا ذکر الگ ہے, نصرت کا ذکر الگ ہے. خلاصہ یہ بنا میرے دوستو کہ حالات کا سبب مسلمان کا اپنا عمل ہے, خارجی چیزیں نہیں ہیں. دوسری بات یہ پتہ چلی کہ حالات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو لایا جاتا ہے, چاہے پوری دنیا کے حالات ہوں یا ہمارے اپنے اپنے حالات ہوں, یہ جو ہے تربیت کے لیے ہوتے ہیں مسلمان کی, یہ طہارت کے لیے ہوتے ہیں مسلمان کی, پاک صاف کرنے کے لیے گناہوں سے گندگیوں سے, اور توبہ کرنے کے لیے ہوتے ہیں کہ مسلمان کو توبہ کی طرف توجہ ہو, اللہ پاک کی طرف وہ متوجہ ہو کہ بھئی یہ گڑبڑ راستے پہ میں جا رہا ہوں بول کے. اور ان حالات سے نکلنے کا راستہ دعائیں بھی نہیں. دعائیں ہے شرط کے ساتھ ہیں, وہ کام جو تمہارے ذمے ہیں کر کے پھر دعا کرو. اگر جو تمہارے ذمے کام ہے وہ کر کے دعائیں کرو, تم 25-25 لاکھ 50-50 لاکھ کو جمع کر لو, حرم پہ جمع کر لو, لیلۃ القدر میں جمع کر لو, حجر اسود کے سامنے جمع کر لو, حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. نہیں آ رہی, کتنے سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں. کیوں؟ حدیث شریف میں حدیث, حضور کی بات کیسے غلط ہو جائیں گی بھائی؟ حضور فرمائے کہ تم دین کی محنت نہیں کرو گے تو تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی, اور پھر تم کسی اللہ والوں کے پاس نیک لوگوں کے پاس میں جاؤ دعا کرانے کے لیے تو ان کی بھی قبول نہیں ہوگی. دعائیں قبول ہونے کی شرط یہ ہے کہ جو ہمارے ذمے کام ہے, جو امت کے ذمے کام ہے وہ کرے, پھر خود بھی دعا کرے اور پھر دعا کی درخواست بھی کرے. دعا کی درخواست کرنا سنت ہے, لیکن دعا کا قبول ہونا ایک الگ چیز ہے. دعا کا قبول ہونا اس پر ہے کہ جو ذمہ داری دی گئی وہ ذمہ داری کو یہ امت کر رہی پورا نہیں کر رہی. تو دین کی محنت کرتے ہوئے جب دعا امت کے لیے کی جائے گی تو وہ ہوگی. اور اپنے ذاتی حالات میں بھی جب بھی کوئی حالت پیش آ جائے, ضرورت پیش آ جائے, تو مسجد آنا, اور مسجد آ کے پہلے قاضی الحاجات کے سامنے حاجات رکھنا, دربار میں جانا. اور بعض روایتوں سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر مکان قریب ہے تو پیدل جانا تاکہ عاجزی کا اظہار ہو, بڑاپن نہ ہو, وہ مرسیڈیز میں بیٹھ کے آئے شاہ صاحب, عاجزی ہو, منت سماجت ہو, ذلت اور افتخار کا اظہار ہو. اگر مکان قریب ہے تو پیدل جانا, پیدل جا کے دو رکعت نماز پڑھ کے پروردگار یہ بات پیش آ گئی, اس کے بعد پھر اپنے ان اسباب میں لگنا جو اللہ ہی کی طرف سے ہدایت میں دیے گئے ہیں.
اگر پہلے اللہ کی طرف رجوع نہیں کیا گیا, اسباب سبب کی طرف رجوع کیا گیا, تو جو بھی کام بنے گا آدمی سبب کی طرف منسوب کرے گا. اور اگر پہلے اللہ سے بات کہی گئی اور اللہ سے رجوع کیا گیا تو جب بھی کام بنے گا تو کہے گا کہ سبب میں بھی اللہ ہی نے حکم دیا, تو اللہ سے دل جڑے گا اور اللہ کی طرف رجوع ہوگا. اور ہوتا بھی حقیقتاً اللہ کی طرف سے ہے وہ, تو جدھر سے ہوتا ہے ادھر ایمان رکھنے کا ہے, جدھر سے ہوتا ہے ادھر ذہن رکھنے کا ہے. وہ جب ہوگا جب پہلے اللہ کی طرف رجوع کیا جائے گا. بس حق تعالیٰ شانہ مجھے آپ کو سب کو عمل کے توفیق عطا فرمائے. درود شریف پڑھو. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد مبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دیجئے. صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں کو معاف فرمائیے. دانستہ اور نادانستہ سارے گناہوں کو معاف فرمائیے. جاہ اور باہ کے جتنے گناہ ہیں اللہ ان تمام کو اپنے کرم سے معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہر قسم کے گناہ کو معاف فرما دیجئے. ہماری ستاری فرمائیے. یا اللہ ہماری ستاری فرمائیے. یا اللہ ہماری ستاری فرمائیے. اے اللہ پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجئے. اے اللہ پوری امت مسلمہ پر رحم فرما دیجئے. پوری امت مسلمہ کے حالات کو صحیح فرما دیجئے. پوری امت مسلمہ کے رنج و غم کو دور فرما دیجئے. یا اللہ امت پر سے دشمنوں کے تسلط کو ختم فرمائیے. اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے. اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے. اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے. امت مسلمہ سے آپ راضی ہو جائیے. اے اللہ امت مسلمہ کو اس کی ذمہ داری پہ کھڑا فرما دیجئے. اے اللہ ہماری اپنی جو دینی ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ امت سے دشمنوں کے تسلط کو اپنے فضل و کرم سے ختم فرما دیجئے. امت کے خوف کو امن سے مبدل فرما دیجئے. امت مسلمہ کی بے عزتی کو عزت سے مبدل فرما دیجئے. اے اللہ ان کی پریشانیوں کو سکون سے اور راحت سے مبدل فرما دیجئے. اے اللہ بے شمار اے اللہ مسلمان مرد اور عورت پریشان ہیں پوری دنیا کے اندر. مسلمانوں میں اے اللہ بہت سے بچے پریشان ہیں. اپنے فضل سے سب کو عافیت نصیب فرمائیے. اللہ ہم تمام کو عافیت نصیب فرمائیے. ہم تمام کو صحت عطا فرمائیے, فضل فرمائیے. اے اللہ آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہم کمزور ہیں, ضعیف ہیں, فزیکلی بھی ضعیف ہیں اور ایمان کے اعتبار سے تو بہت ہی ضعیف ہیں. اے اللہ ہم کسی آزمائش کے قابل نہیں ہیں. پروردگار اپنے کرم سے کسی آزمائش میں ہمیں مبتلا نہ فرمائیے. اللہ ہمیں بھی عافیت دے دیجیے اور پوری امت مسلمہ کو عافیت دے دیجیے. اے اللہ دین کی فہم ہمیں نصیب فرمائیے. دین کی محنت کی ہمیں توفیق عطا فرمائیے. جان و مال کو آپ کے مبارک دین کے لیے لگانے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ آپ ہی کا دیا ہوا آپ ہی کی دی ہوئی جان ہے اور آپ ہی کا دیا ہوا مال ہے. اللہ اس سے آپ کو راضی کرنے کی سعادت ہمیں اپنے فضل و کرم سے نصیب فرما دیجیے. کرم اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے. اے اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اپنے کرم سے ان کی حاجتوں کو پورا فرما دیجیے. اے اللہ ہماری اولاد کو نیک صالح بنا دیجیے. اے اللہ گھروں میں پیار محبت اور اتفاق اور اتحاد پیدا فرما دیجیے. اولاد کو فرما بردار بنا دیجیے. ہماری اولاد کو نیک صالح بنائیے. بری عادتوں بری صحبتوں سے بچا لیجیے. ہمارے مقروضین کے قرضوں کو ادا فرما دیجیے. پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرمائیے. ہمارے حالات صحیح فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت